وعندنا المعلق بالشرط لا ينعقد سببا حقيقة وإن انعقد صورة فإذا قال إن دخلت الدار فأنت طالق فكأنه لم يتكلم بقوله أنت طالق قبل دخول الدار فحين يوجد دخول الدار يوجد التكلم بقوله أنت طالق. یہاں تک شوافے کا مذہب بیان ہوا تھا، اب احناف کا مذہب بیان ہو رہا ہے. بھائی میں نے بتلا دیا آپ کو کہ شوافے کے نزدیک، بھائی امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک، بھائی شرط جو ہوتی ہے وہ حکم سے مانع ہوتی ہے، سبب سے مانع نہیں ہوتی، جبکہ احناف کے نزدیک شرط سبب ہی سے مانع ہوتی ہے، شرط کی وجہ سے سبب سبب بن ہی نہیں سکتا. بھائی تو گویا سبب پایا ہی نہیں گیا. تو جب خامن نے اپنی بیوی سے کہا انت طالق ان دخلت الدار، تو یہ والا انت طالق یہ گویا اس وقت موجود ہی نہیں ہے، کیونکہ شرط اس کو سبب بننے ہی نہیں دے رہی، تو سبب ہی نہیں ہے اس وقت. اور پھر یہ جس وقت دخول دار پایا جائے گا تو اس وقت شرط پائی گئی، جب شرط پائی گئی تو اب وہ سبب کو سبب بننے دے گی، تو گویا اس وقت انت طالق پایا گیا، اور اس وقت جب انت طالق پایا گیا تو فوراً اس کا حکم بھی آ جائے گا اور طلاق واقع ہو جائے گی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، یہی بات بیان کر رہے ہیں. دیکھیے بھائی وعندنا المعلق بالشرط لا ينعقد سببا، اور ہمارے نزدیک معلق بالشرط جو ہوتا ہے لا ينعقد سببا وہ سبب ہو کر منعقد نہیں ہوتا، یعنی سبب نہیں بنتا حقیقتا، باعتبار حقیقت حقیقتا وہ سبب نہیں بنتا. وإن انعقد صورتا اگرچہ صورتا وہ منعقد ہوا ہے. بھائی صورتا سبب بن رہا ہے، حقیقتا سبب ہے ہی نہیں اس وقت یہ. فَإِذَا قَالَ إِن دَخَلْتِ الدَّارَ فَأَنْتِ طَالِقٌ، پس جب خامن نے یوں کہا بیوی سے اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق ہے، فَكَأَنَّهُ لَمْ يَتَكَلَّمْ بِقَوْلِهِ أَنْتِ طَالِقٌ قَبْلَ دُخُولِ الدَّارِ، تو گویا اس نے اپنے قول أَنْتِ طَالِقٌ پر تکلم ہی نہیں کیا، یہ لفظ اس نے گویا کہ کہے ہی نہیں ہے قبل دُخُولِ الدَّارِ قبل اس گھر میں داخل ہونے کے. فحین یوجد دخول الدار یوجد التکلم بقوله انت طالق، پس جس وقت پایا جائے گا دخول دار اس وقت اس خاوند کا تکلم اپنے قول انت طالق پر پایا جائے گا. لان الایجاب لا یوجد الا برکنه، اس لیے کیونکہ ایجاب یعنی اثبات، بھائی اثبات، بھائی لا یوجد الا برکنه وہ نہیں پایا جاتا مگر اپنے رکن کے ساتھ. بھئی دیکھیے ایجاب اس بات کسی چیز کا کرنا ہے، ایجاب کا کیا معنی کیا میں نے اس بات، اس لیے کیونکہ ایجاب یعنی جب کسی چیز کا اس بات کرنا ہو تو اس کا اس بات اپنے رکن سے ہوتا ہے. طلاق واقع کرنی ہو تو اس کا رکن کیا ہے، کیا کہے انت طالق، یہ رکن ہے، یہ ہوگی یہ پائے جائے گا یہ کلام، تو پھر طلاق بھی کبھی اس بات ہوگا، طلاق بھی ثابت ہوگی. آزادی کو ثابت کرنا ہے تو انت حرن کہے گا، یہ انت حرن رکن ہے، یہ رکن پایا جائے گا تو اس بات حریت بھی ہوگا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی، یہ معنی ہے. لئن الایجاب لا یوجد الا برکنه، ایجاب یعنی اس بات لا یوجد وہ پایا نہیں جاتا الا برکنه مگر اپنے رکن کے ساتھ. بھائی رکن سے یہاں کیا مراد، مسئلہ کس کا چل رہا ہے، مسئلہ یہ اگر طلاق کا ہو تو اس میں رکن کیا ہوگا انت طالق، اور اگر عطاق ہو تو اس میں رکن کیا ہوگا انت حر ہوگا. بھائی محشی اور تقریر کرتے ہیں اس کے جی وہ درست نہیں ہے، آگے شارح خود بتلا رہے ہیں، آگے شرح میں دیکھیے آئے گا. بھائی ولا یثبت الا فی محلہ، اور حکم ثابت نہیں، اور رکن ولا یثبت الا فی محلہ، رکن ثابت نہیں ہوتا الا فی محلہ مگر اپنے محل میں. بھئی جس چیز کا اثبات کرنا ہے وہ اپنے رکن کے بغیر نہیں ہوگی، رکن آئے گا تو اس کا اثبات ہو سکے گا، رکن نہیں تو اثبات بھی، انت طالق نہیں تو طلاق بھی نہیں ہوگی. بھئی انت حر نہیں تو حریت کا ثبوت بھی نہیں ہوگا. ہاں اور یہ جو رکن ہے یہ ثابت نہیں ہوتا مگر اپنے محل میں، یعنی انت طالق اپنے محل یعنی مل کے نکاح میں ہوگی،
تو اس کے ذریعے طلاق کا اثبات ہو سکے گا. منکوحہ کو کہے گا, منکوحہ محل ہے اس کا کیونکہ اس میں مل کے نکاح ہے بھائی, تو وہاں پر انت طالقن کا رکن پایا جائے گا تو یہ کیا کرے گا, طلاق کو ثابت کر دے گا. غلام کسی کا مملوک ہے تو یہ اس کا محل ہے, یہاں پر انت حرن کہے گا اپنے محل کے اندر, دیکھو اپنی ملک کے اندر, تو پھر کیا ہوگا, اس سے حریت ثابت ہوگی بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہی بات کر رہے ہیں, لئن الایجاب لا یوجد الا برکنہ, ایجاب نہیں پایا جاتا یعنی اس بات نہیں پایا جاتا مگر اپنے رکن کے ساتھ, ولا یثبت الا فی محلہ, اور رکن وہ ثابت نہیں ہوتا مگر اپنے محل میں یعنی ملکیت میں. وہ ہونا و ان وجد الرکن, اور یہاں پر اگرچہ رکن پایا گیا, وہ ہوا انت طالقن, اور وہ کیا ہے انت طالقن, رکن کیا ہے انت طالقن, محشی اور چیز بتلاتے ہیں بھائی, میں نے اسی لیے کہا اس کو چھوڑیں, اس یہ تقریر آسان بہتر ہے بھائی. لیکن لم یوجد المحل, تو یہاں رکن یعنی انت طالقن تو پایا گیا لیکن لم یوجد المحل, لیکن محل نہیں پایا گیا. کیوں؟ احناف کے نزدیک گویا محل ہی نہیں ہے اس وقت بھائی, لأن الشرط حال بينه وبين المحل, اس لیے کیونکہ شرط حائل ہو گئی, بينه اي بين الركن بھائی, کس کے درمیان؟ رکن کے درمیان, وبين المحل اور محل کے درمیان بھائی. فيبقى غير مضاف اليه بدون الاتصال, متن صرف دیکھیں, فيبقى غير مضاف اليه بدون الاتصال بالمحل لا ينعقد سببا, کیونکہ شرط حائل ہو گئی رکن کے درمیان اور محل کے درمیان. فیبقا اے فیبقا رکن, تو رکن باقی رہ گیا, غیر مضاف الیہ, اس حال میں کہ وہ محل کی طرف منصوب نہیں ہے یعنی اس سے ملا نہیں ہوا. غیر مضاف کا کیا معنی؟ آگے شارح بتلا رہے ہیں, غیر متصل بالمحل, سمجھ میں آیا بھائی, اپنے محل کی طرح مضاف نہیں یعنی اس کے ساتھ ملا نہیں ہوا بھائی. کیوں نہیں ملا ہوا؟ رکن اپنے محل یعنی مل کے نکاح کے ساتھ نہیں ملا. کیوں نہیں ملا؟ کیونکہ مانیا کیا آیا بیچ میں, شرط مانیا بن گئی, اس نے انت طالقن کو اپنے محل یعنی اس کی بیوی کے ساتھ متصل ہونے ہی نہیں دیا. وبدون الاتصال بالمحل, اور محل کے ساتھ اتصال کے بغیر, لا ينعقد سببا, یہ سبب بن ہی نہیں سکتا. انت طالقن کب سبب بنتا ہے طلاق کا؟ جب اپنی منکوحہ سے کہا جائے, اور یہاں تو وہ شرط اس کو منکوحہ سے ملنے ہی نہیں دے رہا, لہذا یہ سبب بھی نہیں بنے گا بھائی. تو جب سبب نہیں بن رہا گویا اس وقت یہ پایا ہی نہیں گیا بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ آپ دوبارہ دیکھیے متن میں انہوں نے کہا, فیبقا غیر مضاف الیہ, اس پس باقی رہے گا رکن اس حال میں کہ وہ مضاف نہیں ہے. آگے اشکال ہوتا تھا کہ پیچھے آپ نے غیر مضاف کہا منصوب نہیں ہوگا, اور آگے آپ نے کہا بدون الاتصال, اتصال کے بغیر, پیچھے آپ نے مضاف ہونے کی نفی کی ہے اور آگے اتصال کی نفی بتلا رہے ہیں. تو شارح بتلا رہے ہیں بھائی کہ یہ مضاف وہی اتصال کے معنی میں ہے بھائی, دونوں کیا ہیں؟ ایک ہی چیز ہے. غیر مضاف الیہ ای غیر متصل بالمحل, دیکھیے اسی لیے انہوں نے متصل کے ساتھ مضاف کا ترجمہ کیا کہ وہ ملا نہ ہوا ہو اپنے محل کے ساتھ. وبدون الاتصال بالمحل لا ينعقد سببا, اور محل کے ساتھ اتصال کے بغیر تو انت طالقن جو ہے وہ سبب بن کر منعقد ہی نہیں ہوتا. فاذا کان كذلك, بس جب یہ معاملہ اس طرح ہے, بات اس طرح ہے, انعکس حال التفریعات, تو عکس ہو جائے گا تمام تفریعات کا حال جو ابھی تک گزری, ان تمام تفریعات کا حال کیا ہو جائے گا؟ اگر عکس ہو جائے گا یعنی جو امام شافعی رحمہ اللہ نے ذکر کیا اس کے برعکس ہو جائے گا. فَيَصِحُّ تَعْلِيقُ الطَّلَاقِ وَالْعَطَاقِ بِالْمِلْكِ, بس صحیح ہو جائے گی طلاق کی تعلیق اور عطاق کی تعلیق ملکیت کے ساتھ. فیما اذا قال, اس صورت کے اندر جب کسی شخص نے یہ کہا تھا مثلا اجنبیہ سے,
ان نکحتک فانت طالق، اگر میں تجھ سے نکاح کروں تو تجھے طلاق ہے، او ان ملکتک فانت حر، یا یہ کہا تھا کسی غیر کے غلام کو اگر میں تیرا مالک ہوا تو تو آزاد ہے، لانه لم يوجد قوله انت طالق وانت حر، اس لیے کیونکہ اس شخص کا قول انت طالق اور انت حر پایا ہی نہیں گیا، تعلیق کر رہا ہے نا وہ، تو تعلیق کے وقت گویا اس کا یہ قول پایا ہی، اگر اس وقت پایا جاتا تو کیا ہوتا، لغو چلا جاتا لازمی بات ہے کیونکہ محل ہی نہیں تھا، لیکن یہ تو اس وقت گویا پایا ہی نہیں گیا، تو اس وقت یہ گویا پایا ہی نہیں گیا، حتی یحتاج الی المحل، یہاں تک کہ پھر یہ محتاج ہوتا محل کا، اگر پایا جاتا تو پھر یہ محل کا محتاج ہوتا، لیکن پایا ہی نہیں گیا تو محل کا بھی محتاج نہیں ہے، فَإِذَا وُجِدَ النِّكَاحُ وَالْمِلْكُ، پس جس وقت نکاح اور ملکیت پائی جائے گی، فَحِينَئِذٍ يَكُونُ مَحَلًّا لِوُرُودِ قَوْلِهِ أَنْتَ طَالِقٌ وَأَنْتَ حُرٌّ، تو اس وقت جو ہے محل ہوگا اس کے آنے کا، کس کے، اس شخص کے قول انت طالق اور انت حر کے وارد ہونے کا یعنی نازل ہونے کا محل ہوگا اس وقت، فلا باس به لوقوعه فی محله، تو پھر کوئی حرج نہیں ہے اس کے واقع ہونے میں، اپنے محل میں واقع ہونے میں کوئی حرج نہیں، کیونکہ اب تو محل موجود ہے وہ واقع ہو سکتے ہیں، وبطلت تکفیر بالمال قبل الحنث، اور اسی طرح کفارہ بالمال دینا یہ بھی باطل ہو جائے گا حانث ہونے سے پہلے، لأن اليمين لا ينعقد إلا للبر، بھائی امام شافعی رحمہ اللہ نے کیا ذکر کیا تھا کہ کفارے کا سبب وہ یمین ہے، ہم کہتے ہیں نہیں یمین سبب ہی نہیں ہے، یمین تو پوری کرنے کے لیے ہوتی ہے، قسم کھانے کا کیا مقصد ہوتا ہے کہ انسان اس کو کیا کرے گا پورا کرے گا، تو اس کو کفارے کا سبب نہیں بنایا جا سکتا، کفارے کا سبب کس کو بنانا پڑے گا، حانس ہونے کو، بھائی لِأَنَّ الْيَمِينَ لَا يَنْعَقِدُ إِلَّا لِلْبِرِّ، اس لیے کیونکہ قسم منعقد نہیں ہوتی مگر پوری کرنے کے لیے، فَكَيْفَ يَكُونُ سَبَبًا لِلْحِنْثِ، تو یہ کیسے سبب بنے گی حانث ہونے کے لیے، فَلَا يَصِحُّ تَقْدِيمُ عَلَى السَّبَبِ، لہذا صحیح نہیں ہے مقدم کرنا سبب پر، یعنی کفارہ بالمال کو سبب پر یعنی حانث ہونے پر مقدم کرنا صحیح نہیں ہے، کیونکہ حانث ہونا سبب ہے، وَصَحَّ أَنَّ عَدَمَ الْحُكْمِ عِنْدَنَا لَيْسَ لِعَدَمِ الشَّرْطِ بَلْ لِعَدَمِ السَّبَبِ، اور یہ بات بھی صحیح ہے کہ ہمارے نزدیک جو عدم حکم ہوتا ہے وہ عدم شرط کی وجہ سے نہیں ہوتا بلکہ لِعَدَمِ السَّبَبِ، کس وجہ سے ہوتا ہے، عدم سبب کے، سبب ہی موجود نہیں ہے بھائی، جب انت طالق یہ ہے سبب، یہ موجود ہی نہیں ہے تو طلاق کہاں سے واقع ہو بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو یہ سبب کے نہ ہونے کی وجہ سے حکم نہیں ہوتا، فلا يكون عدما شرعيا، لہذا یہ عدم شرعی نہیں ہے بل عدما اصليا، بلکہ یہ عدم اصلی ہے بھائی، عدم شرعی ہوتا تو پھر تو وہ شرعی حکم تھا، اور شرعی حکم میں کیا کیا جاتا ہے، حکم کو ایک جگہ سے دوسری جگہ متعدی کی، اور ہمارے نزدیک عدم شرعی ہے ہی نہیں، یہ شرعی حکم ہے ہی نہیں بلکہ یہ عدم اصلی ہے، سرے سے یہ چیز موجود نہیں، جب ایک چیز کا وجود ہی نہیں ہے تو اس کو متعدی کرنے کا کیا معنی بھائی، تو یہ معنی ہے فلا یکون عدما شرعیا بل عدما اصلیا، تو یہ عدم شرعی نہ ہوگا بلکہ عدم اصلی ہوگا، لا یعدا الی غیرہ، متعدی نہیں کیا جائے گا اس کو اس کے غیر کی طرف، کیونکہ وجود ہی نہیں ہے تو متعدی کیا کیا جائے اس حکم کو غیر کی طرف، وہذا ہوا ثمرۃ الخلاف بیننا و بینہ، اور یہ ہے ثمرہ اختلاف ہمارے اور امام شافعی رحمہ اللہ کے درمیان، یہ ہے ثمرہ اختلاف ہمارے اور ان کے درمیان بھائی، وَإِلَّا فَلَا يَخْفَى، ورنہ یہ بات مخفی نہیں ہے کہ اَنَّ قَبْلَ دُخُولِ الدَّارِ فِي قَوْلِهِ أَنْتِ طَالِقٌ اِن دَخَلْتِ الدَّارَ، کہ اگر گھر میں داخل ہونے سے پہلے ہی خاوند کے اس قول کے اندر انت طالقٌ اِن دَخَلْتِ الدَّارَ، تجھے طلاق ہے اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی، لَوْ طَلَّقَ بِطَلَاقٍ آخر، اگر اس نے اس کو دوسری طلاق دے دی، يَقَعُ بِالِاتِّفَاقِ، تو پھر بالاتفاق واقع ہو جائے گی، بیننا و بینہ، ہمارے اور ان کے درمیان بالاتفاق یہ طلاق واقع ہو جائے گی بھائی، کیا ہوگی یہ طلاق واقع ہو جائے گی بھائی، بھائی دیکھیے خاوند نے اپنی بیوی سے کہا ہے انت طالق ان دخلت الدار، تجھے طلاق ہے اگر تو اس گھر میں گئی،
ابھی وہ اس گھر میں گئی نہیں، اس سے پہلے خاوند پھر بغیر شرط کے کہہ دیتا ہے انت طالق، تجھے کیا ہے تو طلاق کیا ہو جائے گی اس پر واقع ہو جائے گی بھائی. فتقرر، پس یہ بات ثابت ہو گئی کہ ان الشرط فی التعلیقات یدخل فی السبب والحکم جميعا، کہ شرط جو ہے تعلیقات کے اندر، بھائی یاد رکھیے ایک لفظ آ رہا ہے تعلیقات، ایک اور لفظ آگے آئے گا اثباتات. بھائی تعلیقات وہ چیزیں جو تعلیق کو قبول کر لیتی ہیں، وہ چیزیں جو تعلیق کو قبول کر لیتی ہیں، اور بعض چیزیں تعلیق کو قبول نہیں کرتی. بھائی طلاق دینا، طلاق، اسی طرح آزاد کرنا، یہ تعلیق کو قبول کر لیتے ہیں. طلاق کو معلق کیا دخول دار پر، طلاق معلق ہو جاتی ہے یا نہیں ہوتی؟ بھائی معلق ہو جاتی ہے. اسی طرح آزادی کو کسی چیز پر معلق کیا جائے تو آزادی بھی معلق ہو جائے گی. اور کچھ چیزیں ہیں جو اس بات، اچھا یہ کیوں ان میں تعلیق، یہ تعلیق کو کیوں قبول کر لیتی ہیں؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ یہ اسقاطات کی قبیل سے ہیں. کسی قبیل سے اس کا، ان میں ساقط کرنا ہوتا ہے، ساقط کرنا، اسے یہ تعلیق کو قبول کر لیتی ہیں. بھائی دیکھیے جب انت طالقن کہا جائے تو کوئی خاوند کا بیوی پر کوئی حق ثابت ہوتا ہے یا خاوند کا حق بیوی پر سے ساقط ہو جاتا ہے؟ خاوند کا حق انت طالقن کہنے سے بیوی پر حق ثابت نہیں ہوتا بلکہ ساقط ہو جاتا ہے، تو یہ اسقاط کی قبیل سے ہے. اسی طرح غلام، اپنے غلام کو اگر انت حرن کہا جائے تو آقا کا حکم غلام پر کوئی حق جو ہے آقا کا وہ ثابت ہوتا ہے یا اس پر سے ساقط ہو جاتا ہے؟ ساقط ہو جاتا ہے اس پر سے آقا کا حق. بھائی تو لہذا معلوم ہوا یہ طلاق اور عطاق اسقاط کی قبیل سے ہیں، اور اسقاط کو کسی چیز سے معلق کرنا صحیح ہے، اسقاط کو کسی چیز سے معلق کرنا صحیح. جبکہ بیع وغیرہ یہ اسبات کی قبیل سے ہیں، اس بات کی. دیکھیے آپ جب بیع کرتے ہیں تو مبیعے کے مالک بن جاتے ہیں، آپ اگر مشتری ہیں تو وہاں مشتری مبیعے کا مالک بن جاتا ہے، تو ملکیت کا اثبات ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ تو معلوم ہوا بیع کس قبیل سے ہے؟ اثبات کی قبیل سے ہے، اور اثبات کی قبیل سے جو چیز ہو اس کو معلق کرنا صحیح نہیں، کیونکہ اگر معلق کریں گے تو یہ تو جوئے کی طرح ہو جائے گا بھائی، کہ اگر یہ کام ہوا تو میرے اور تمہارے درمیان بیع ہے، اگر نہ ہوا تو بیع، یہ تو جوئے کی طرح ہو گیا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ معلوم ہوا اسقاطات جو ہیں وہ تعلیق کو قبول کر لیتے ہیں، اور جو اثباتات ہیں وہ تعلیق کو قبول نہیں کرتے بھائی. تو کہتے ہیں فتقرر ان شرط فی التعلیقات یدخل فی السبب والحکم جميعا، پس یہ بات ثابت ہو گئی کہ شرط جو ہے تعلیقات کے اندر وہ داخل ہوتی ہے سبب اور حکم دونوں پر. ہمارے نزدیک اگر کسی طلاق کو معلق کیا جائے کسی شرط کے ساتھ تو سبب اور حکم دونوں سے وہ مانع بن جائے گی. امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک شرط صرف کس چیز سے مانع؟ حکم سے. ہمارے نزدیک حکم اور سبب دونوں سے مانع بن جائے گی. بھائی یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ شرط جب داخل ہو جائے تعلیقات میں یدخل فی السبب والحکم جمیعا، تو وہ داخل ہوگی سبب اور حکم دونوں میں، یعنی دونوں کو کیا کر دے گی؟ معلق کر دے گی. لأنها من قبیل الاسقاطات، اس لیے کیونکہ یہ اسقاطات کی قبیل سے ہیں. فتقبل التعلیق بکماله، تو یہ تعلیق کو کامل طور پر قبول کر لیں گے. تعلیق کو کیا کریں گے بھائی؟ کامل تعلیق کیا ہے؟ کہ صرف حکم کو معلق ہونا چاہیے یا حکم اور سبب دونوں کو معلق ہونا چاہیے؟ کامل تعلیق تو یہی ہے کہ حکم اور سبب دونوں کو معلق ہونا چاہیے، اور یہ چیزیں چونکہ اسقاطات کی قبیل سے ہیں تو یہ کامل تعلیق کو قبول کر لیں گی، حکم بھی معلق ہو جائے گا اور سبب بھی.
یہ معنی ہے فتقبل کہ یہ اسقاطات کے قبیل سے ہیں، فتقبل التعلیق بکمال ہی، تو یہ تعلیق کو پورے طور پر قبول کر لیں گے، بخلاف البیع، بخلاف بیع کے، فإنہ من قبیل الاسباطات، اس لیے کیونکہ وہ اسباطات کی قبیل سے ہے، کیونکہ اس کے ذریعے ملکیت ثابت ہوتی ہے، ولا يقبل التعلیق، اور یہ تعلیق کو قبول نہیں کرتی، اس بھی یصیر قمارا، کیونکہ اس کے ذریعے پھر یہ جوا بن جائے گی، بھائی کیا بن جائے گی، جوا بن جائے گی، فاذا دخل عليه خيار الشرط، یہاں پر سے یہاں ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں بھائی، سوال یہ کہ بیع کے اندر خیار شرط تو آتا ہے، ہم نے پڑھا ہے، اور خیار شرط اس کی وجہ سے بھی بیع کو تین دن تک کیا کر سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ تین دن تک یہ خیار ہوتا ہے، اور اس کے اندر بیع کو کیا کیا جا سکتا ہے، فسخ کیا جا سکتا ہے، تو گویا یہاں بھی بیع معلق ہوئی، کیا ہوئی، تو جواب دیں گے اس کا بھائی کہ قیاس تو یہی تقاضا کرتا ہے کہ بیع اثباتات کی قبیل سے ہے، یہ تعلیق کو سرے سے قبول اس کو کرنا ہی نہیں چاہیے، بیع کو معلق ہونا ہی نہیں چاہیے، لیکن چونکہ نصوص میں اس کا ذکر ہے، اس کی حاجت ہے، ضرورت پیش آتی ہے، آپ ایک چیز خریدنے گئے بھائی اور وہ چیز مل رہی ہے اس وقت، لیکن آپ کو خطرہ ہے کہ پتہ نہیں یہ اگر میں خریدتا ہوں تو نفع کا سودا ہوگا یا گھاٹے کا سودا ہوگا، مجھے تو زیادہ اس چیز کا پتہ ہی نہیں، تو شریعت نے پھر خیار شرط کی اجازت دی کہ آپ خیار شرط کے ساتھ چیز خرید لیں، اور کچھ دیر کا، جتنی تین دن کے اندر اندر، جتنا ایک دن، دو دن، تین دن کا خیار رکھنا چاہتے ہیں خیار رکھ لیں، اور اس خیار پر وہ چیز خرید لیں، پھر آ کر آپ اپنے ساتھیوں سے مشورہ کریں، تو اگر وہ کہیں آپ نے ٹھیک سودا کیا ہے تو اس بیع کی اجازت دے دیں، اور اگر سودا درست نہیں ہے تو پھر آپ کو فسخ کا حق آپ نے رکھا ہوا تھا، اس کو استعمال کریں اور بیع کو کیا کر دیں، فسخ کر دیں، تو اس کی، تو لہذا بیع تو اثباتات کی قبیل سے ہے، قیاس کو یہ تقاضا کرتا ہے اس کے اندر تعلیق سرے سے ہونی ہی نہیں چاہیے، لیکن چونکہ نصوص میں خیار شرط آیا ہے اور اس کی حاجت اور ضرورت بھی ہے، اس لیے یہاں پر تعلیق جائز ہوگی، یہاں پر تعلیق، لیکن یہاں پر بھی پھر تعلیق ہم کم سے کم ثابت کریں گے، اور کم تعلیق کس کے اندر ہے، صرف حکم کو معلق کیا جائے یا حکم اور سبب دونوں کو معلق کیا جائے، کم کم درجے کی تعلیق، صرف حکم کو معلق کیا جائے، لہذا ہم وہاں پر کہیں گے کہ بیع کے ارکان تو موجود ہیں، سبب تو موجود ہے، صرف حکم کیا ہے، وہ حکم معلق ہوا اس خیار شرط کے ساتھ بھائی، تو وہاں کم درجے کی تعلیق ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو یہاں ضرورت تھی، اور ضرورت صرف حکم کو معلق کر دیں تو ضرورت پوری ہو جاتی ہے، لہذا صرف حکم معلق ہوگا، بیع خود معلق نہیں ہوگی، تو کہتے ہیں فَإِذَا دَخَلَ عَلَيْهِ خِيَارُ الشَّرْطِ، پس جب داخل ہو جائے بیع پر خیار شرط، يَكُونُ مَانِعًا لِلْحُكْمِ فَقَطْ، یہ صرف حکم سے مانے ہوگا خیار شرط، دُونَ السَّبَبِ، نہ کہ سبب سے، لِيَقِلَّ أَثَرُ الشَّرْطِ حَتَّى الْإِمْكَانِ، تاکہ کم ہو جائے شرط کا اثر، بقدر الامکان، شرط کا اثر کیا ہوتا کہ کم سے کم، بھائی شرط تو یہاں ہونی، یہاں تو تعلیق ہونی ہی نہیں چاہیے تھی، لیکن ضرورت کی وجہ سے آ رہی ہے تعلیق، تو ضرورت کی وجہ سے پھر کم سے کم شرط کا اثر رکھنا چاہیے، اور شرط کا اثر اگر حکم اور سبب دونوں مانے بنے شرط دونوں سے، پھر تو یہ شرط نے پورا اثر دکھایا، اور اگر صرف حکم سے مانے بنے تو پھر شرط کا اثر کم، تو ہم نے دونوں جانبوں کی رعایت کی، بیع کی جانب کی بھی رعایت کر دی اور شرط کی جانب کی بھی رعایت کر دی، بیع کی جانب کی یہ رعایت کی کہ سبب کے اندر شرط مانع نہیں، اور شرط کی رعایت کی کہ حکم کے اندر وہ کیا بن گئی، مانع بن گئی بھائی، یہ مانا لیے قلع اثر شرط حت الامکان، تاکہ کم ہو جائے شرط کا اثر، بقدر الامکان، یعنی جتنا ممکن ہو سکے، وقد يقرر الاختلاف بيننا وبينه بعنوان آخر، اور تحقیق ثابت کیا جاتا ہے اس اختلاف کو جو ہمارے درمیان ہے اور امام شافعی رحمہ اللہ کے درمیان ہے، بعنوان آخر، دوسرے عنوان سے، بھئی یہ تو ایک طریقے سے اختلاف بیان ہوا، ایک طریقے سے
کہ ان کے نزدیک امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک شرط صرف حکم سے مانع ہوتی ہے سبب سے نہیں، ہمارے نزدیک شرط حکم اور سبب دونوں سے مانع ہوتی ہے۔ بعض علماء نے اسی اختلاف کو دوسرے انداز میں ذکر کیا، بھائی دوسرے عنوان سے یعنی دوسرے طریقے سے انہوں نے دوسرے انداز میں اس کو ذکر کیا، وہ اور وہ یہ کہ ان شافعی رحمہ اللہ تعالی یقول، کہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان الکلام هو الجزاء والشرط قید له، کہ کلام اصل میں وہ جزا ہے اور شرط اس کے لیے قید ہے۔ بھائی دیکھیے، یہ اہل عربیت کا مذہب ہے بھائی، اہل لغت کا یعنی عرب والوں کا، کہ کلام یہ جو شرط اور جزا ہوتے ہیں، شرط اور جزا میں سے یاد رکھیے اصل جو ہے جزا ہوا کرتی ہے، نحوی ترکیب میں بھی یاد رکھنا، نحوی ترکیب بھی اسی طرح ہے، اصل جزا ہوا کرتی ہے اور شرط اس کے لیے قید ہوا کرتی ہے، شرط اس کے لیے قید ہوا کرتی ہے۔ چنانچہ بھائی اگلے سال آپ انشاءاللہ جب روح المعانی پڑھیں گے وہاں علامہ تفتازانی آپ کو بتلائیں گے بھائی کہ جزا اصل ہے اور شرط اس کے لیے قید۔ بھائی یاد رکھیے یہ مفعول بھی، یہ حال، یہ صفت وغیرہ، یہ ساری قیودات ہوتی ہیں، یہ کیا ہوتی ہیں، یہ ساری قیدیں ہوا کرتی ہیں بھائی۔ مثلا میں کہتا ہوں ضرب تو، میں نے پٹائی کی، اس کے ساتھ اگر میں مفعول بھی لگا دوں ضرب تو زیدن، اب کیا معنی ہوا، میں نے زید کی پٹائی کی، معلوم ہوا میری ضرب زید میں ہے، زید مقید ہو گئی کس کے ساتھ، زید کے ساتھ، کہ یہ ضرب کس پر واقع ہوئی ہے، زید پر واقع ہوئی ہے۔ اور اسی طرح بھائی حال اگر آ جائے ضربت زیدن قائما، میں نے پٹائی کی زید کی کہ اس حال میں کہ میں کھڑا تھا، تو دیکھو حال بھی قید ہے، معلوم ہوا یہ جو ضرب واقع ہوئی ہے عام حالت ہر حالت میں نہیں ہوئی بلکہ کون سی حالت میں ہے، قیام کی حالت میں ہے۔ اسی طرح اگر میں اس کے ساتھ ضرب ذکر کر دوں ضربت زیدن قائما امسی، وقت ذکر کر دیا، یہ بھی قید ہے، معلوم ہوا جو میں نے ضرب پٹائی کی ہے وہ زید کی ہے اور کھڑے ہو کر کی ہے، اور ویسے ہر وقت کسی اور وقت میں نہیں بلکہ کس وقت میں کی ہے، گزشتہ کل میں میں نے اس کی پٹائی کی ہے۔ تو یہ جو مفعول بھی ہیں، صفت ہیں، حال وغیرہ، یہ سب قیدیں ہوا کرتی ہیں بھائی، قیدیں۔ اسی طرح کہتے ہیں جزا جو ہے وہ اصل کلام ہے اور یہ شرط اس کے لیے قید ہے۔ چنانچہ بھائی شرط اور جزا مل کر جملہ شرطیہ بنتے ہیں، کیا بنتے ہیں۔ ایک اور بات بھی آپ کو بتلا دوں بھائی، ہمارے ہاں ایک عام رائج ہے، کہتے ہیں جملہ شرطیہ جزائیہ ہوا، جملہ شرطیہ نہیں بھائی، صرف اتنا کہو جملہ شرطیہ ہوا بھائی جملہ۔ چنانچہ آپ کو کسی کتاب کے اندر، بڑی پرانی بڑی کتابوں کے اندر کہیں یہ لفظ نہیں ملے گا جملہ شرطیہ جزائیہ ہوا، وہ جب بھی ذکر کریں گے کیا کہیں گے، جملہ شرطیہ ہوا۔ اب یہ جملہ شرطیہ یاد رکھیے انشاء بھی ہو سکتا ہے اور خبر بھی، جملہ دو قسم پر ہے نا، یا جملہ انشائیہ ہوگا یا جملہ خبریہ۔ اب یہ جملہ شرطیہ بھی اسی طرح ہے، یہ انشائیہ بھی ہو سکتا ہے خبریہ بھی۔ اب اس کا پتہ کیسے چلے گا کہ یہ جملہ شرطیہ خبریہ ہے یا جزائیہ ہے، تو یاد رکھو علماء بتلاتے ہیں کہ جزا پہ نظر کرو، اگر جزا جملہ خبریہ ہے تو اس جملہ شرطیہ کو خبریہ کہیں گے، اور اگر جزا ان جملہ انشائیہ ہے تو اس جملہ شرطیہ کو انشائیہ کہیں گے۔ مثلا میں کہتا ہوں ان جا انی زید فعمر اخی، ان جا انی زید فعمرون آخی، مثلا کوئی شرط صورت بنا لیں، اگر زید میرے پاس آیا تو عمر میرا بھائی ہے بھائی، یعنی بھائیوں کی طرح ہیں یوں سمجھنا، ان جا انی زید فعمرون آخی۔ اب بتائیے جزا کیا ہے،
فعمر اخی عمر میرا بھائی ہے، یہ جزا اور شرط اس کے لیے قید. اور پھر یہ جملہ شرطیہ کون سا ہوگا؟ خبریہ، کیونکہ جزا عمر اخی یہ کیا ہے؟ خبر ہے، جملہ خبریہ. تو اس جملہ شرطیہ کو پھر کیا کہیں گے؟ جملہ شرطیہ خبریہ. اور اگر یہ جزا جملہ انشائیہ ہوئی، مثلا میں کہتا ہوں ان جا انی زیدن فاکرم ہو، اگر میرے پاس زید آئے فاکرم ہو تو آپ اس کا اکرام کرنا. اب یہ دیکھیے اکرم امر آیا بھائی، اور امر جزا امر ہے، تو یہ کون سا جملہ بنے گا؟ جملہ انشائیہ، امر انشا کی قسم ہے. تو لہذا اس جملہ شرطیہ کو کیا کہیں گے؟ جملہ شرطیہ انشائیہ بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہوا جزا اصل ہے اور شرط اس کے لیے قید ہے. تو لہذا جب شرط اس کے لیے قید ہے تو یہ حصر کا فائدہ دے گی. کس چیز کا؟ امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب بیان ہو رہا ہے، ان کا وہی مذہب ہے جو اہل عربیت کا ہے، اور اہل عربیت کے نزدیک جزا اصل ہے اور شرط اس کے لیے قید ہے. میں نے کہا بھائی اکلت خبزن باردن، کیا مانا؟ میں نے ٹھنڈی روٹی کھائی. دیکھو یہ باردن صفت آئی خبزن کی، اس نے بتلا دیا روٹی کو بند کر دیا کس صفت کے اندر؟ ٹھنڈا ہونے میں. معلوم ہوا میں نے ٹھنڈی روٹی کھائی ہے، گرم کی نفی ہو گئی، میں نے گرم نہیں کھائی. یہ صرف جو قید ہوتی ہے یہ حصر کا فائدہ دیتی ہے، ایک چیز کو دوسرے میں بند کر دیتی ہے. جیسے گزشتہ مثال میں میں نے اسی پچھلی مثال میں میں نے کہا تھا ضربت زیدن آگے کیا تھا بھائی؟ کوئی قیدیں ذکر کر رہا تھا. ہاں ضربت زیدن قائماً، میں نے زید کی پٹائی کی قیام کی حالت میں. معلوم ہوا میری یہ ضرب قیام کی حالت میں ہے، غیر قیام کی حالت میں نہیں. دیکھو حصر کا فائدہ دیا، غیر قیام والی ضرب یہ نہیں ہے بھائی، کون سی حالت میں ہے؟ اسی طرح میں نے کہا ضربت زیدن قائماً امسی، گزشتہ کل میں میری یہ ضرب بند ہو گئی. معلوم ہوا میری یہ ضرب کس زمانے میں واقع ہوئی ہے؟ گزشتہ کل، باقی زمانے میں کسی میں یہ والی ضرب واقع ہے. تو دیکھو یہ حصر، تو یہ قید جو ہوتی ہے یہ حصر کا فائدہ دیتی ہے. تو امام شافعی رحمہ اللہ بھی فرماتے ہیں کہ یہاں پر جزا اصل ہے، شرط اس کے لیے قید ہے. تو گویا اور یہ قید ہے جب، تو قید تو حصر کا فائدہ دیتی ہے. معلوم ہوا کہ شرط ہوگی تو یہ حکم ہے، شرط نہیں تو حکم بھی نہیں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اس طرح وہ استدلال کرتے ہیں. دیکھیے بھائی وہ اور وہ یہ کہ ان شافعی رحمہ اللہ یقول، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان الکلام هو الجزاء والشرط قید له، کہ کلام جو ہے وہ جزا ہے، والشرط قید له، اور شرط اس کے لیے قید ہے. یہ بھی یعنی ظرف حال وغیرہ کی طرح ہے، جیسے وہ قیدیں ہوتی ہیں. فکأنه قال، گویا کہ اس کہنے والے نے، خاوند نے یوں کہا انت طالق فی وقت دخولک الدار، کہا تو کیا تھا؟ ان دخلت الدار، لیکن یہ ان دخلت الدار کیا ہے؟ شرط، اور شرط بھی کس کی طرح ہوتی ہے؟ ظرف اور حال کی طرح ہوتی ہے. تو یہ گویا اس نے یوں کہا انت طالق فی وقت دخولک الدار، تجھے طلاق ہے اس گھر میں داخل ہوتے وقت، لہذا اسی وقت طلاق واقع ہوگی بھائی. فہاد القید یفید حصر الطلاق فیہ، تو یہ قید جو ہے فائدہ دے گی طلاق کا، اس کے اندر بند کرنے کا، طلاق اسی کے اندر بند ہوگی بھائی، یعنی گھر میں دخول ہوگا تو طلاق ہوگی. شرط پائی جائے گی تو حکم بھی ہوگا، شرط نہیں تو حکم بھی نہیں بھائی. دیکھا انتفاع شرط سے انتفاع حکم ہو رہا ہے. امام شافعی رحمہ اللہ بھی یہی مفہوم مخالف نکالتے ہیں کہ شرط ہے تو حکم ہے، شرط نہیں تو حکم بھی نہیں. اس طرح وہ اپنا مذہب ثابت کر رہے ہیں اور کہتے ہیں وہ ہوا مذہب اہل العربیتی، اور یہ مذہب ہے اہل عربیت کا. وہ ابو حنیفہ رحمہ اللہ یقول، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان الشرط والجزاء کلاهما بمنزلۃ کلام واحد، کہ شرط اور جزا دونوں ایک کلام کے درجے میں ہیں.
یہ دونوں کس کے درجے میں ہیں؟ بھئی دیکھیے امام صاحب فرماتے ہیں یہ مناطقہ کا مذہب ہے بھئی اہل معقول کا. امام شافعی رحم اللہ نے تو فرمایا تھا کہ جزا کلام ہے اور شرط اس کے لیے قید. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں, جزا اصل کلام نہیں, شرط اور جزا دونوں سے مل کر کلام بن رہا ہے, یعنی شرط پر جزا کا حکم لگایا جا رہا ہے. کس پر؟ گویا شرط ہے محکوم علیہ یعنی مسند علیہ, اور جزا کیا ہے؟ مسند ہے, مسند ہے. شرط کیا تھی یہاں اس جو کلام ہم ذکر کر رہے ہیں مثال, اس مثال میں شرط کیا تھی؟ ان دخلت الدار, یہ ہے محکوم علیہ یعنی مسند علیہ, اور فانت طالق یہ کیا ہے؟ مسند ہے یعنی وقوع طلاق. تو دخول دار یہ ہے مسند علیہ اور وقوع طلاق یہ ہے مسند. تو دخول دار پر طلاق وقوع طلاق ہوگی, یہ حکم ہوا. بھائی فرق سمجھ میں آیا؟ دخول دار کے لیے وقوع طلاق ہے یعنی دخول دار میں وقوع طلاق ہے. اس نے صرف اتنا بتایا کہ دخول دار میں دخول دار کے لیے اس پر وقوع طلاق ثابت ہے, باقیوں سے کوئی نفی نہیں, حصر ہے ہی نہیں. یہاں میں کہتا ہوں زید قائم, کیا مانا؟ زید کھڑا ہے تو زید کے لیے قیام ثابت ہوا, تو کیا باقیوں سے نفی ہو گئی؟ باقیوں سے نفی نہیں, صرف زید کے لیے قیام ثابت ہوا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں بھی صرف دخول دار پر وقوع طلاق ہے, باقی سے کلام خاموش ہے, اس کا اس میں ذکر ہی نہیں ہے, تو لہذا حصر نہیں. جب حصر نہیں تو لہذا شرط پائے جانے پر یہ حکم تو پایا جائے گا, لیکن شرط کے انتفاع سے حکم نہ پایا جائے ایسا نہیں. ابھی مثال کو دے, خاون بیوی سے کہہ دیتا ہے انت طالق, معلق کرنے کے بعد کیا کہہ دیتا ہے؟ انت طالق کہہ دیتا ہے, طلاق واقع ہو جائے گی یا نہیں واقع ہو جائے گی؟ اور آپ نے تو کیا کہا تھا انتفاع شرط سے کیا ہوگا؟ شرط پائی گئی. بھائی دیکھو, خاون نے بیوی سے کہا ان دخلت الدار فانت طالق, اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق ہے. ابھی وہ اس گھر میں نہیں گئی, خامن نے پھر صرف اتنا کہا انت طالق, آپ کیا کہیں گے؟ طلاق ہو گئی. دیکھا, حالانکہ امام شافعی رحمہ اللہ تو کیا مذہب ہے؟ شرط نہیں تو حکم طلاق بھی, حالانکہ طلاق ہو رہی ہے. دیکھو شرط نہیں ہے اور طلاق ہو رہی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھو یہاں حصر ہے ہی نہیں بھائی. انتفاء وجود شرط پر تو وجود وقوع طلاق ہوگا, لیکن انتفاء شرط سے انتفاء طلاق بھی ہو جائے ایسا نہیں, بلکہ انت طالق کہے گا تو کیا ہو جائے گی؟ طلاق ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو معلوم ہوا یہ کلام جو ہے اس میں صرف دخول دار پر وقوع طلاق کا حکم لگایا گیا ہے, اس میں حصر نہیں ہے, یعنی انتفاء دخول دار پر انتفاء وقوع طلاق نہیں ہے بھائی. تو معلوم ہوا ہمارے نزدیک مفہوم مخالف معتبر نہیں ہے بھائی. بات سمجھ بھی آ گئی کہ مشکل ہے بھائی؟ وَأَبُو حَنِیفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ يَقُولُ, اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان الشرط والجزاء کلاهما بمنزلۃ کلام واحد, کے شرط اور جزا دونوں ایک ہی کلام کے درجے میں ہیں. يدل على وقوع الطلاق حين الشرط, جو دلالت کرتے ہیں کس چیز پر؟ یہ ایک کلام کے درجے میں ہے جو دلالت کرتا ہے على وقوع الطلاق حين الشرط, وقوع طلاق پر شرط کے وقت میں. وساکت عن سائر التقادیر, اور یہ ساکت ہے خاموش ہے باقی تقدیروں سے یعنی باقی احوال سے. تقادیر کیا, کس معنی میں؟ احوال. باقی احوال کا ذکر نہیں, اس میں صرف اتنا ذکر ہے شرط پائی جائے گی تو طلاق بھی پائی جائے گی, بس.
یہ اس میں نہیں ہے کہ شرط نہیں ہوگی تو طلاق بھی نہیں ہوگی بھائی. فلا يدل على الحصر, تو یہ حصر پر دلالت نہیں کرتا. وہ ہوا مذہب اہل المعقول, اور یہ مذہب ہے کس کا؟ اہل معقول یعنی مناطقہ کا بھائی. ولم يذكر المصنف رحمه الله جوابا عن الوصف, بھائی یہاں تک تو جواب ہوا شرط کا. امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک وجود شرط ہے تو حکم بھی ہے, شرط منتفی تو حکم بھی منتفی, اس کا جواب ہم نے دے دیا. باقی وصف, وہ کہتے تھے وصف ہے تو حکم ہے, وصف نہیں تو حکم بھی نہیں. ماتن نے اس کا جواب نہیں دیا. کیوں نہیں جواب دیا؟ کہتے ہیں شارح بتلائیں گے. یہ تو اس وجہ سے جواب نہیں دیا کیونکہ وصف, یہ آپ انہوں نے بتلایا تھا وصف شرط کی طرح ہے. جب شرط کا جواب دے دیا تو وہی جواب کس کا ہو گیا؟ وصف کا بھی ہو گیا. یا اس وجہ سے جواب نہیں دیا کیونکہ وصف کا جو جواب جو ہے وہ واضح ہے اور مشہور ہے بھائی, سب کو پتا ہے, اس لیے اس کو ذکر نہیں کیا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی, ولم يذكر المصنف رحمه الله تعالى جوابا عن الوصف, اور مصنف رحمه الله نے وصف کے جواب کو ذکر نہیں کیا. اما لان الجواب عن الشرط جواب عنه, یا تو اس وجہ سے کیونکہ شرط سے جو جواب ہے وہی جواب وصف کا بھی ہے. واما لوضوحه وشهرته, یا اس وجہ سے بوجہ اس کے واضح ہونے اور مشہور ہونے کے. وہ ہوا اور وہ یہ واضح اور مشہور ہے, اور وہ کیا ہے وہ خود اب شارح بتلا بھی رہے ہیں. وَهُوَ أَنَّ لِلْوَصْفِ دَرَجَاتٍ ثَلَاثًا, اور یہ کہ وہ وصف کے تین درجات ہیں بھائی, تین درجے ہیں بھائی. ایک ادنا درجہ ہے, ایک متوسط درجہ ہے, اور ایک اعلیٰ درجہ. ادنا ادنا درجہ اس کا تین میں سے یہ ہے, اَن يَكُونَ اتفاقیًا, کہ وصف کس قسم کا ہو؟ اتفاقی ہو یعنی احترازی نہ ہو. کَقَوْلِهِ تَعَالَى, جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا قول ہے, وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي فِي حُجُورِكُمْ, اور تمہاری وہ سوتیلی بیٹیاں جو تمہاری پرورش میں ہوں. اب یہاں ان عورتوں کا ذکر چل رہا تھا جن سے نکاح کرنا حرام ہے, ان میں سوتیلی بیٹی کا ذکر آیا, لیکن ساتھ وصف ذکر کر دیا گیا وہ جو تمہاری پرورش میں ہو. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو پرورش میں نہیں ہے اس خاوند کی اس کے لیے اسے ان کے ساتھ نکاح کرنا جائز ہے, بلکہ یہ قید اتفاقی ہے. کیونکہ عموماً اور عادتاً ہوتا کیا ہے, جو سوتیلی بیٹی ہوتی ہے ماں کے پاس ہے تو اسی خاوند کی پرورش میں ہوتی ہے بھائی, تو یہ قید اتفاقی ہے جی. تو دیکھو قید اتفاقی ہے, تو اس کے اندر اگر صفت کیا آئی, وہ جو تمہاری پرورش میں ہیں ان سے نکاح حرام, نکاح حرام ہے. تو کیا یہ ثابت ہوا جو پرورش میں نہیں ہے ان سے نکاح جائز ہے؟ یہ تو اس سے ثابت نہیں ہوا, کیونکہ یہ قید کون سی ہے؟ قید یہ صفت اتفاقی ہے بھائی, قید اتفاقی ہے. تو اس میں تو سرے سے مفہوم مخالف معتبر ہی نہیں ہے کسی کے بھی نزدیک. وہ اوسطہا, اور ایک متوسط درجے کا وصف ہے, ان یکون بمعنی الشرط, جو کس معنی میں ہوتا ہے؟ جو شرط کے معنی میں ہوتا ہے. کا قولہ تعالی, جیسے کہ اللہ تعالی کا قول گزرا بھائی, من فتیاتکم المؤمنات, یعنی کہ جو تمہاری مومن باندیاں ہیں بھائی, مومن باندیاں. یہاں امام شافعی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں, یہ مومنات صفت کس کے درجے میں ہے؟ شرط کے درجے میں ہے, اور لہذا یہ شرط ہوتی ہے تو حکم ہوتا ہے, شرط نہ ہو تو حکم بھی نہیں. تو یہاں پر بھی یہ صفت ہے تو نکاح بھی جائز ہے باندی سے اگر وہ مومنہ ہے, اگر صفت نہیں ہے ولی یعنی وہ مومنہ نہیں تو پھر اسے نکاح بھی جائز نہیں. اچھا یہ دوسرے درجے میں ہے. وہ اعلیٰ, اور تیسرا وہ وصف ہے جو ان تین میں سے سب سے اعلیٰ درجے کا ہے, کہ یکون بمعنی العلتی, کہ وہ وصف کس معنی میں ہو؟ علت کے درجے معنی میں ہو بھائی. علت اسے کہتے ہیں کہ علت ہو تو معلول ضرور پایا جائے بھائی, معلول بھائی, یعنی وہ علت ہے تو یعنی حکم بھی پھر پایا جائے گا. جیسے کہ قول ہی, جیسے اللہ تعالیٰ کا قول ہے السارق, اسی طرح الزانی. قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں, السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما, اسی طرح قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں, الزانیۃ والزانی فاجلدوا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہاں پر دیکھیے السارق والسارقۃ آیا,
السارق مذکر کو مقدم کیا گیا اور السارقۃ مؤنث کو، ویسے غور فائدہ بتلا رہا ہوں بھائی، السارق مذکر کو مقدم کیا گیا، السارقۃ مؤنث کو مؤخر کیا گیا، وجہ اس کی یہ کیونکہ بات چوری کی ہو رہی ہے اور چوری کے لیے بھی جرأت کی ضرورت ہوتی ہے بھائی، تو اور جرأت کس کے اندر زیادہ، مرد میں زیادہ، اس لیے اس کو مقدم کیا گیا. اور دوسری جگہ آیا الزانیہ تو والزانی، وہاں زانیہ مؤنث کو مقدم کیا گیا کیونکہ زنا کا سبب شہوت ہے اور شہوت عورت میں زیادہ ہے، اس لیے وہاں پر اس کو مقدم کیا گیا بھائی. تو دیکھیے یہاں پر بھی دیکھیے وصف سرقہ پر حکم لگایا گیا ہے ہاتھ کاٹنے کا، کس پر؟ السارق کس معنی میں ہے؟ الذی سرق، وہ جس نے چوری کی، تو وہ مرد جس نے چوری کی. تو یہ علت ہے مولانا، وصف سرقہ علت ہے اور حکم کیا ہے، کیا کیا جائے گا اس کا؟ ہاتھ کاٹا جائے گا. اسی طرح زنا یہ وصف ہے اور یہ علت ہے، اس پر کیا کیا جائے گا غیر شادی شدہ کو؟ 100 کوڑے لگائے جائیں گے بھائی. تو یہ وصف علت کے معنی میں ہے، علت کے معنی میں ہے. ولا اثر الانتفاء العلت فی انتفاء الحکم، اور کوئی اثر نہیں ہے انتفاء علت کا انتفاء حکم میں بھائی. انتفاء علت سے انتفاء حکم ثابت نہیں ہوتا. یہ سب سے اعلیٰ درجہ تھا وصف کے، کتنے درجے؟ 3 درجے، ایک ادنا درجے کا، ایک متوسط درجے کا، ایک اعلیٰ. اعلیٰ درجے کا وصف وہ ہے جو علت کے درجے میں ہوتا ہے، اور علت جب پائی جائے تو حکم ضرور پایا جاتا ہے. وہ تو ٹھیک ہے وصف ہوگا تو حکم بھی پایا جائے گا، لیکن وصف نہیں تو حکم بھی نہیں، یہ ایسا نہیں ہے. انتفاع علت سے انتفاع حکم نہیں. کیوں؟ کیونکہ ہو سکتا ہے ایک چیز کی اور بھی کئی علتیں ہوں، وہ کسی اور علت کی وجہ سے وہ حکم پایا جائے. مثلا دیکھیے سورج علت ہے، روشنی معلول ہے اس کا، سورج ہے تو روشنی ہے، روشنی کی علت کیا ہے؟ سورج. تو سورج ہے پھر تو روشنی ہے، علت ہے تو حکم بھی ہے، لیکن علت نہ ہو تو کیا حکم بھی نہیں ہوگا؟ سورج نہ ہو تو کیا روشنی بھی نہیں ہوگی؟ آپ رات کو لائٹ جلاتے ہیں یا نہیں جلاتے؟ روشنی تو ہوتی ہے. تو علت کے انتفاع سے حکم کا انتفاع نہیں ہوتا، کیونکہ ہو سکتا ہے ایک حکم کی اور علت ہو اس کی وجہ سے ہو. جیسے روشنی کی اور علت ہے بھائی، چراغ جلا لیا، لالٹین جلا لی، بلب جلا لیا، تو ایک ہی چیز کی کئی علتیں ہو سکتی ہیں. تو علت جب پائی جائے حکم تو ضرور پایا جائے گا، لیکن علت کے منتفی ہونے سے یہ ضروری نہیں کہ حکم بھی کیا ہو جائے، منتفی ہو جائے، کیونکہ ہو سکتا ہے وہ کسی اور علت کی وجہ سے پھر پایا جائے. تو جب سب سے اعلیٰ درجے کی صفت ہے وہاں پر انتفاع وصف سے انتفاع حکم نہیں ہے، تو ادنا درجے میں بطریق اولا جو ہے انتفاع وصف سے انتفاع حکم نہیں ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی والا اثر الانتفاع العلت فی انتفاع الحکم، اور کوئی اثر نہیں ہے انتفاع علت کا انتفاع حکم میں. فما دونہ اولا، تو جو اسے ادنا درجے کے ہیں وہ بطریقے اولا، وہاں پر انتفاع علت انتفاع وصف سے انتفاع حکم نہیں ہوگا. والمطلق محمول علی المقید، اور مطلق جو ہے وہ محمول ہوگا مقید پر. هذا وجه ثالث من الوجوه الفاسدتی، یہ تیسری وجہ ہے وجوہ فاسدہ میں سے. بھائی ان وجوہ کا ذکر چل رہا ہے جو اور فقہا کے نزدیک تو معتبر ہیں، ہمارے نزدیک معتبر نہیں. چنانچہ وہ فرماتے ہیں کہ مطلق کو مقید پر محمول کیا جائے گا. ایک جگہ ایک چیز کا حکم مطلق ہے، دوسری جگہ مقید ہے، تو مطلق کو بھی مقید پر محمول کیا جائے گا، اور مطلق میں بھی اس قید کا اعتبار کیا جائے گا. کیا کیا جائے گا؟ قید کا اعتبار کیا جائے گا. جیسے دیکھیے بھائی قتل کے کفارے میں اللہ فرماتے ہیں فتحریر رقبت مؤمنت، رقبہ کے ساتھ مؤمنہ کی قید ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں ظہار اور یمین کا جو کفارہ ہے قسم کا کفارہ، وہاں اللہ صرف یہ فرماتے ہیں فتحریر رقبت، فتحریر رقب، وہاں مؤمنہ کی قید نہیں. لیکن امام شافعی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں،
کہ مطلق کو کس پر محمول کیا جائے گا؟ مقید پر. لہذا ایک مطلق تھا اس میں مومنہ کی قید نہیں، ایک مقید تھا اس میں مومنہ کی قید تھی، تو مطلق کو بھی مقید پر محمول کیا جائے گا اور وہاں بھی اس قید کا اعتبار کیا جائے گا. لہذا کفارہ ظہار اور کفارہ یمین میں بھی مطلق رقبہ تو آزاد، مطلق رقبہ نہیں بلکہ کفارہ کس سے ادا ہوگا؟ رقبہ مومنہ سے ادا ہوگا. بھائی آزاد مسلمان غلام یا باندی کو آزاد کرے گا تو کفارہ ادا ہوگا. بات واضح ہو گئی؟ ھذا وجہ ثالث من الوجوہ الفاسدۃ، یہ تیسری وجہ ہے وجوہ فاسدہ میں سے. والمطلق هو المتعرض للذات، اب معنی فرق بتلا رہے ہیں بھائی، مطلق کسے کہتے ہیں، مقید کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں والمطلق هو المتعرض للذات دون الصفات، مطلق وہ ہے جو ذات کے در پہ ہو نہ کہ صفات کے، یعنی جس میں ذات کا ذکر ہو صفت کا ذکر نہ ہو وہ ہے مطلق. لا بالنفی ولا بالاثبات، نہ تو نفی کے طریقے پر اور نہ اثبات. بھائی جس میں صرف ذات کا ذکر کیا جائے صفات کا ذکر نہ ہو، نہ نفی کے طریقے پر، یعنی نہ تو صفات کی کوئی نفی کی جائے نہ صفت کا اثبات کیا جائے. اگر نفی صفت کی کر دی تو بھی مقید بن جائے گا بھائی، قید آ جائے گی یا نہیں بھائی؟ اور اگر اس بات کریں گے تو بھی کیا آ جائے گی؟ قید آ جائے گی بھائی. تو مطلق وہ ہے جو جس میں صرف ذات کا ذکر ہو نہ کہ صفات کا، لا بالنفی ولا بالاثبات، نہ تو نفی کے طور پر اور نہ اثبات کے طور پر. والمقید هو المتعرض للذات مع صفة منها، اور مقید وہ ہے جو ذات کے درپے ہو، ذات کے پیچھے ہو، مع صفة منها، ساتھ اس کی صفت کے، یعنی اس میں صفت بھی ذکر ہو. فَإِذَا وَرَدَا فِي مَسْأَلَةٍ شَرْعِيَّةٍ، پس اب یہ دونوں وارد ہو جائیں کسی مسئلہ شرعیہ کے اندر، یعنی مطلق بھی اور مقید بھی. وَرَدَا تثنیہ کا صیغہ آیا نا، پس جب یہ دونوں وارد ہو جائیں کسی مسئلہ شرعی کے اندر. فَالْمُطْلَقُ مَحْمُولٌ عَلَى الْمُقَيَّدِ، بس مطلق جو ہے وہ محمول ہوگا مقید پر. کیا معنی؟ ایراد به المقید، مطلق کے ذریعے بھی کیا مراد ہوگا؟ مقید ہی مراد ہوگا. وَإِن كَانَ فِي حَادِثَتَيْنِ، اگرچہ وہ دونوں دو حادثوں میں ہی کیوں نہ ہو، اگرچہ وہ دونوں دو حادثوں میں ہوں، یعنی وہ حادثہ واقعہ یعنی مسئلہ مسئلہ، اگرچہ دو مسئلہ الگ الگ مسئلوں میں ہی کیوں نہ ہو. بھائی ایک میں کفارہ قتل ذکر تھا، ایک میں کفارہ یمین ذکر تھا، ایک میں کفارہ ظہار ذکر تھا، تینوں الگ الگ مسئلے ہیں، لیکن امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں چاہے الگ مسئلے ہیں پھر بھی مطلق کو کس پر محمول کریں گے؟ مقید پر محمول کریں گے. یہ معنی ہے. وَإِن كَانَ فِي حَادِثَتَيْنِ عِنْدَ شَافِعِ رحمہ اللہ، اگرچہ وہ دونوں دو مختلف مسئلوں میں ہوں امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک. بھائی جب دو مختلف مسئلوں کے اندر مطلق کو مقید پر محمول کیا جائے گا تو ایک مسئلے کے اندر بطریق اولا مطلق کو مقید پر محمول کریں گے. یہی بتلا رہے ہیں. وَيُعْلَمُ مِنْهُ، اور اس سے یہ معلوم ہوا کہ اَنَّهُمَا اِنْ كَانَ فِي حَادِثَةٍ وَاحِدَةٍ، کہ اگر یہ دونوں ایک ہی حادثے ایک ہی مسئلے میں ہوئے، فَهُوَ مَحْمُولٌ عَلَى الْمُقَيَّدِ عِنْدَهُ بِالطَّرِيقِ الْأَوْلَى، تو مطلق جو ہے محمول ہوگا مقید پر امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک، بِالطَّرِيقِ بطریقِ اولا اس پر محمول ہوگا. وَنَظِيرُهُ لَمْ يَذْكُرْ فِي الْمَتْنِ، اور اس کی مثال متن میں ذکر نہیں کی. کس کی؟ ایک ہی مسئلے کے اندر مطلق بھی آیا ہو اور مقید بھی آیا ہو، اس کی مثال متن میں ماتن نے ذکر نہیں کی. دو الگ الگ مسئلوں میں، ایک میں مطلق ہو ایک میں مقید ہو، وہ تو متن میں ذکر ہے، لیکن ایک ہی مسئلے میں مطلق اور مقید آئے ہو اس کو متن میں ذکر نہیں کیا، وہ شارع اب آپ کو خود بتلا رہے ہیں. تو کہتے ہیں اس کی مثال کو، یعنی ایک ہی مسئلے میں دونوں آئے ہوں اس کو ذکر نہیں کیا متن میں. وہ آیت کفارت ظہاری، اور وہ جو ہے اس کی مثال جو ہے وہ کفارہ ظہار کی آیت ہے. فَإِنَّهَا حَادِثَةٌ وَاحِدَةٌ، بس بے شک وہ جو ہے ایک ہی حادثہ ایک ہی واقعہ ہے ایک ہی مسئلہ ہے. ذکر فیہا ثلاث احکام، اس کے اندر تین احکام ذکر ہوئے ہیں. من التحریر والصیام والاطعام، تین احکام کیا بیان ہوئے؟ یعنی کہ آزاد کرنا اور روزے اور کھانا کھلانا.
وَقُيِّدَ الْأَوَّلُ وَالثَّانِي اور مقید کیا گیا اول اور ثانی کو بِقَوْلِهِ اللہ وَقَيَّدَ الْأَوَّلَ وَالثَّانِيَ بِقَوْلِهِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَاسَّا اور مقید کیا اللہ تعالیٰ نے اول اور ثانی کو اپنے قول مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَاسَّا کے ساتھ قبل اس کے کہ باہم اختلاط کریں. بھئی دیکھئے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَالَّذِينَ يُظَاهِرُونَ مِنْ نِسَائِهِمْ اور وہ لوگ جو ظہار کر لیتے ہیں اپنی بیویوں سے ثُمَّ يَعُودُونَ لِمَا قَالُوا پھر وہ تلافی کرنا چاہیں اس کی جو انہوں نے کہا تھا فَتَحْرِيرُ رَقَبَتِن تو ایک غلام یا باندی کو آزاد کرنا ہے مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَاسَّا قبل اس کے کہ دونوں باہم اختلاط کریں یعنی دونوں میاں بیوی کے اختلاط کرنے سے پہلے یعنی صحبت کرنے سے پہلے غلام یا باندی کو آزاد تو یہاں من قبل یتماسا کی قید ہے تحریر رقبہ سے پہلے کیا ہے صحبت نہ ہو بھئی ذالکم توعظون بہ یہ وہ چیز ہے جس سے تم کو نصیحت کی جاتی ہے واللہ بما تعملون خبیر اور اللہ جو کچھ تم عمل کرتے ہو اس سے باخبر ہیں فمن لم یجد پس جو نہ پائے یعنی جس کو غلام میسر نہ ہو فصیام شہرین متتابعین تو دو ماہ کے مسلسل روزے ہیں بھئی من قبل ان یتماسا قبل اس کے کہ باہم دونوں اختلاط کریں یعنی صحبت کریں فَمَن لَمْ يَسْتَطِعْ پس جو اس کی استطاعت نہ رکھے فَإِطْعَامُ سِتِّينَ مِسْكِينَ تو پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے تو تحریر رقمہ میں بھی اللہ تعالیٰ من قبل یتماسا کی قید ذکر فرما رہے ہیں اور دو ماہ کے مسلسل روزوں سے میں بھی اللہ من قبل یتماسا کی قید ذکر فرما رہے ہیں لیکن 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا اس کے اندر یہ قید ذکر نہیں تو یہ ہوا مطلق اور وہ دونوں ہوئے مقید. بھئی آپ دیکھئے بھئی کتاب میں متن پر تو کہتے ہیں وَقَيَّدَ الْأَوَّلَ وَالثَّانِيَ بِقَوْلِهِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَاسَا تو اللہ تعالیٰ نے اول اور ثانی کو یعنی تحریر اور صیام جو ہیں ان کو مقید کیا اپنے قول مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَاسَا سے وَلَمْ يُقَيِّدِ الْإِطْعَامَ بِهِ اور اطعام یعنی کھانا کھلانے کو اس کے ساتھ مقید نہیں کیا فالشافعی رحمہ اللہ يحمل الاطعام على التحرير والصيام تو امام شافعی رحمہ اللہ اطعام کو بھی محمول کرتے ہیں کس پر تحریر اور صیام پر کہ مطلق محمول ہوگا مقید پر لہذا اطعام کے اندر بھی من قبل ان يتماسا کی قید معتبر ہوگی صحبت کرنے سے پہلے کھانا کھلایا جائے گا بھائی تو وہ اس اطعام کو محمول کرتے ہیں تحریر اور صیام پر وَيُقَيِّدُهُ بِقَوْلِهِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَاسَّا اور اس کو بھی وہ مقید کرتے ہیں اللہ کے قول مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَاسَّا کے ساتھ بھئی وَنَذِيرُ مَا وَرَدَا فِي حَادِثَتَيْنِ اور مثال اس کی جو وارد ہوئے ہیں مطلق اور مقید دونوں فی حادثتَيْنِ دو الگ حادثوں میں هُوَ قَوْلُهُ وہ یہ قول ہے مصنف کا بھئی مثل کفارت القتل وسائر الکفارات جیسے قتل کا کفارہ ہے اور باقی کفارات ہیں فَإِنَّ كَفَارَةَ الْقَتْلِ حَادِثَةٌ کفارہ قتل جو ہے وہ ایک حادثہ ہے ایک مسئلہ ہے وَرَدَ فِيهَا الْمُقَيَّدِ جس میں مقید آیا ہے وارد ہوا ہے وَهُوَ قَوْلُهُ اور وہ اللہ کا یہ قول ہے فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ وَكَفَارَةَ الزِّهَارِ وَالْيَمِينِ حَادِثَةٌ اُخْرَى اور کفارہ زہار اور کفارہ یمین یہ دوسرا مسئلہ ہے وَرَدَ فِيهَا الْمُطْلَقُ اس میں مطلق وارد ہوا ہے مطلق آیا ہے وَهُوَ قَوْلُهُ تَحْرِيرُ رَقَبَةٍ اور وہ اللہ کا قول تحریرِ رَقَبَة ہے فَالشَّافِعِ رَحْمَهُ اللَّهِ يَقُولُ پس امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اِنَّ قَيْدَ الْإِيمَانِ مُرَادٌ هَاهُنَا اَيْزَا کہ ایمان کی قید وہ یہاں پر بھی مراد ہے کفارہ زہار میں بھی ایمان مومن ہونے کی قید ہے اور کفارہ یمین میں بھی لِأَنَّ قَيْدَ الْإِيمَانِ زِيَادَةُ وَصْفٍ اس لیے کہ ایمان کی جو قید ہے وہ وصف کی زیادتی ہے یجری مجرى الشرط ایسا وصف جو کس کے قائم مقام ہے شرط کے قائم مقام ہے فَيُوجِبُ النَّفْيَ عِنْدَ عَدَمِهِ تو یہ نفی کو ثابت کرے گا اپنے عدم کے وقت میں فِي الْمَنْصُوصِ کس کے اندر منصوص میں جس پر نص لائی گئی
بھئی نص میں تو صرف اس بات کا ذکر ہے، نص میں تو کیا کہہ ذکر ہے، فتحریر رقبت مؤمنت، اور ظہار اور کف یمین میں فتحریر رقبت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ یہاں بھی ایمان کی قید معتبر ہے، یہاں بھی رقبہ جو آزاد کرے کیا ہونا چاہیے، مومن ہونے مومن ہو وہ بھائی، لہذا مومن نہیں ہوگا تو کفارہ بھی ادا نہیں ہوگا، یہی بات کر رہے ہیں. فیوجب النفی عند عدمہ فی المنصوص، تو یہ ثابت کر، فیوجب النفی تو یہ نفی کو ثابت کر دے گا اپنے نہ ہوتے ہوئے، یعنی اس وصف ایمان کے نہ ہونے کے وقت میں، فی المنصوص منصوص جس پر نص لائی گئی ہے اس میں. فَكَأَنَّهُ قَالَ فِي كَفَّارَةِ الْقَتْلِ، تو گویا کہ اللہ تعالیٰ نے کفارہ قتل میں یوں فرمایا، فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ، آیت میں تو کیا تھا، مُؤْمِنَةٍ، فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ، اور مومنہ وصف ہے، اور وصف کس کے درجے میں ہے، شرط، اسی لیے اس کو دیکھو شرط کی صورت دے رہے ہیں. فتحریر رقبت ان کانت مؤمنتن، پس گردن کا آزاد کرنا ہے اگر وہ مومنہ ہو. ویفہم منہ، اور اس سے یہ مفہوم ہوا کہ انہا لم تکن مؤمنتن، کہ اگر وہ مومنہ نہ ہوئی وہ رقبہ، لا یجوز فی کفارت القتل، تو وہ کفارہ قتل میں جائز نہیں. بنا ان علامہ مضا من اصلہ، بنا بر اس کے جو گزر گیا، من اصلہ یعنی کہ ان کا قانون بھئی، ان کا ضابطہ، کیا قانون اور ضابطہ ان کا گزرا، کہ ان الشرط والوصف کلاهما یوجب نفی الحکم عند عدمهما، کہ شرط اور وصف یہ دونوں نفی حکم کو ثابت کرتے ہیں، عند عدمهما اپنے عدم کے وقت، جب شرط اور وصف نہیں ہوں گے تو حکم بھی نہیں ہوگا. واذا ثبت هذا في المنصوص، اور جب یہ بات ثابت ہو گئی منصوص کے اندر، وهو عدم شرعی، اور وہ کیا ہے، عدم شرعی ہے بھائی، جب یہ بات منصوص میں ثابت ہو گئی، کون سی بات، کہ جب شرط اور وصف نہیں ہوں گے تو حکم بھی نہیں ہوگا، اور ہوا عدم شرعی، اور یہ عدم اصلی ہے یا عدم شرعی ہے ان کے نزدیک بھائی، ان کے نزدیک عدم شرعی ہے. تو یحمل علیہ سائر الکفارات بطریق القیاس، تو محمول کیا جائے گا اسی پر باقی کفارات کو بھی قیاس کے ذریعے. بھئی قیاس میں کیا کیا جاتا ہے، ایک حکم کو متعدی کیا جاتا ہے دوسری چیز کی طرف، اور متعدی کس کو کرتے ہیں، حکم شرعی کو، اور یہاں پر بھی جو عدم ہے وہ عدم کیا ہے، حکم شرعی ہے، لہذا اس کو متعدی کرنا صحیح، جبکہ ہمارے نزدیک یہ عدم کون سا ہے، عدم اصلی ہے، گویا وجود ہی نہیں ایک چیز کا، جب وجود ہی نہیں ہے ہی نہیں ایک چیز، تو متعدی کس چیز کو کرتے ہو بھائی، حکم ہے ہی نہیں کوئی بھائی. اچھا تو لہذا وہ فرماتے ہیں یہ عدم شرعی ہے. یحمل علیہ سائر الکفارات بطریق القیاس، محمول کیا جائے گا اسی پر باقی کفارات کو بھی قیاس کے طریقے پر. بھئی قیاس کے طریقے پر باقی کفارات پر بھی یہ حکم لگایا جائے گا. بھئی قیاس کے لیے تو علت جامعہ کا ہونا ضروری، ایسی علت جو دونوں میں پائی جائے، مقیس میں بھی اور مقیس علیہ میں بھی. پھر علت جامعہ کیا ہے، کہتے ہیں لاشتراکہا فی کونہا کفارتن، بوجہ ان کے شریک ہونے کے کفارہ ہونے میں. یہ سارے کفارات کیا ہیں، آپس میں شریک ہیں. کس چیز میں شریک ہیں، کہ ان میں سے ہر ایک کفارہ ہے، تو سارے کفارے ہو گئے یا نہیں بھائی، ایک جیسے ہو گئے، ایک جیسی چیزیں ہوئی، تو لہذا جب ایک جیسی چیز ہو تو حکم اس کی طرح متعدی کر دیا جاتا ہے بھائی. وَهَذَا مَعْنَى قَوْلِهِ، اور یہ معنی ہے مصنف کے قول کا، وَفِي نَظِيرِهَا مِنَ الْكَفَّارَاتِ، وَفِي نَظِيرِهَا مِنَ الْكَفَّارَاتِ اَي بَعْضُ الْكَفَّارَاتِ، بَعْضُ الْكَفَّارَاتِ یہ من تبعیضیہ ہے، اور من تبعیضیہ یاد رکھیے یہ اسم ہے بھائی، کیا ہے، اسم. تو یہ بعض الکفارات، یہ من الکفارات، یہ بعض الکفارات کے معنی میں ہوا، اور یہ ہے مبتدا مؤخر، اور فی نظیرہا ہے خبر مقدم بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی جی، یہ اگلے سال انشاءاللہ آپ مختصر المعانی کے اندر پڑھ لیں گے بھائی. وفی نظیرہا من الکفارات، اور اس کی نظیر، اس کی مثالوں میں ہے بعض الکفارات، بعض کفارات، لانہا جنس واحد، کیونکہ یہ
کیونکہ یہ جنس واحد ہیں. وَعِنْدَ بَعْضِ أَصْحَابِ شَافِعِ رَحْمَ اللَّهِ اور امام شافعی رحمہ اللہ کے بعض فقہا کے نزدیک يُحْمَلُ عَلَيْهِ لَا بِطَرِيقِ الْقِيَاسِ کہ محمول کیا جائے گا مطلق کو علیہ کس پر مقید پر لا بطریق القیاس قیاس کے طریقے پر نہیں. امام شافعی رحمہ اللہ تو فرماتے ہیں بھئی ان کے کہ وہ کس طریقے پر ثابت کرتے ہیں, مصنف نے کیا بتلایا قیاس کے طریقے پر کہ دو سارے کفارات ہیں تو ایک جنس ہوئے تو جب ایک کے اندر ایک وصف معتبر ہے تو دوسرے کے اندر بھی اس کا اس وصف کا اعتبار کرنا پڑے گا کیونکہ سب کیا ہیں کفارات ایک جیسی چیزیں, تو جو ایک کا حکم ہوگا وہی دوسرے کا بھی حکم ہوگا. تو مطلق کو کس پر محمول کریں گے مقید پر اور مطلق کے اندر بھی وہ قید معتبر ہوگی. بعض فقہاء شوافے کہتے ہیں کہ قیاس کے طریقے پر نہیں محمول کریں گے, قیاس کے طریقے پر بھئی قیاس میں تو یہ تھا کہ قیاس ایک چیز کا تقاضا کرتا ہے تو پھر حکم ثابت کرتے ہیں یا حکم ثابت نہیں کرتے. کہتے ہیں نہیں بھائی قیاس تقاضا کرے یا نہ کرے مطلق کو کیا کریں گے مقید پر محمول کریں گے, کیونکہ عرب کی یہ عادت ہے کہ وہ ایک جگہ جب ایک چیز کو ذکر کر دیتے ہیں تو دوسری جگہ اس کو پھر ذکر نہیں کرتے, اسی پر اکتفا کرتے ہوئے کہ پہلے ذکر ہو چکی ہے لہذا اسی سے سمجھ جائیں گے لوگ بھائی. تو یہ عرب کی عادت ہے کہ ایک جگہ جب قید کو ذکر کر دیتے ہیں تو دوسری جگہ قید کو ذکر نہیں کرتے, تو یہاں بھی اسی طرح ایک جگہ قید ذکر کر دی گئی ہے باقی جگہ اسی کی پر اکتفا کرتے ہوئے قید چھوڑ دی گئی ہے لہذا اس مطلق کو بھی کس پر محمول کریں گے مقید پر. تو لیکن یہ بارہ قیاس کے طریقے پر نہیں ہے. وہ معروف ان اور یہ معروف ہے بھائی کہ بعض فقہاء شوافے جو ہیں محمول کرتے ہیں مطلق کو مقید پر مگر قیاس کے طریقے پر نہیں. وہ معروف ان اور یہ معروف ہے سب کو معلوم ہے بھائی کہ عرب کیا کرتے ہیں ایک جگہ قید ذکر کر دیں تو اسی پر اکتفا کرتے ہوئے دوسری جگہ قید کو ذکر نہیں کرتے. ثم اعترض علی الشافعی رحمہ اللہ پھر اعتراض کیا گیا امام شافعی رحمہ اللہ پر کہ انکم کما حملتم الیمین علی القتل فی حق قید الایمانی کہ آپ نے جیسے محمول کیا ہے قسم کو قتل پر. بھئی قتل کے اندر کیا ذکر تھی مومنہ کی قید تھی, آپ نے اسی قید کا اعتبار کس کے اندر کیا قسم کے اندر بھی اعتبار کیا, وہاں بھی کیا تحریر رقبہ مومنہ. تو جیسے آپ نے محمول کیا یمین کو قتل پر فی حق قید الایمانی ایمان کی قید کے حق میں اس کے اعتبار سے. فیم بغی ان تحمل القتل علی الیمین فی حق طعام عشرۃ مساکینا تو مناسب یہ ہے کہ آپ محمول کریں قتل کو یمین پر. یمین کو آپ نے محمول کیا تھا کس پر قتل پر, تو اب قتل کو بھی محمول کرو کس پر یمین پر. اور یمین کے اندر تو یہ بھی ذکر ہے کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتے ہو یا ان کو کپڑے پہنا سکتے ہو, تو قتل کے اندر بھی یہ ہونا چاہیے 10 مسکینوں کو یا کھانا کھلا دو یا اس کو ان کو کپڑے پہنا دو. تو کہتے ہیں جب آپ نے یمین کو قتل پر محمول کیا تھا ایمان کی قید کے حق میں تو مناسب یہ ہے کہ قتل کو بھی اب محمول کریں یمین پر. فی حق طعام عشرۃ مساکین 10 مسکینوں کو کھانا کھلانے کے حق میں. وتثبتوا فیہ الطعام ایضا اور اس میں بھی کیا کرو طعام کو ثابت کرو. یہ امام شافعی رحمۃ اللہ پر اعتراض ہوتا تھا. ماتن اب اسی کا جواب ذکر کریں گے, امام شافعی رحمہ اللہ پر ہونے وارد ہونے والے ایک اعتراض کا جواب ذکر کر رہے ہیں آگے. فاجاب عنہ بقولہ تو جواب دیا اس اعتراض سے مصنف نے اپنے اس قول کے ذریعے وطعام فی الیمین لم یثبت فی القتل اور طعام جو ہے وہ طعام فی الیمین جو قسم میں ہے لم یثبت فی القتل وہ قتل میں ثابت نہیں ہے. لأن التفاوت ثابت باسم العلم اس لیے کیونکہ فرق ثابت ہے اس میں علم کی وجہ سے, فرق ثابت ہے کس کی وجہ سے اس میں علم کی وجہ سے. وہو لا یوجب الا الوجود اور وہ ثابت نہیں کرتا مگر وجود ہی کو. بھائی دیکھیے سب سے وجوہ فاسدہ میں سے سب سے پہلی وجہ کیا ذکر ہوئی تھی, وجوہ فاسدہ میں سے سب سے پہلی وجہ مفہوم لقب آیا تھا. بھائی مفہوم لقب
کہ اگر کسی چیز کو اسم علم کے ساتھ ذکر کیا جائے اور اس پر کوئی حکم لگایا جائے تو یہ کس پر دلالت کرے گا؟ خصوص پر، یعنی یہ حکم اسی کا ہے، باقیوں سے حکم کی کیا کر دے گا؟ نفی کر دے گا اس میں. اور اس میں علم کا کیا معنی کیا تھا؟ جو وہ جو علم ہے وہ بھی اس میں داخل، اور اس میں جنس بھی اس کے اندر داخل. اس میں جنس جس کے جو قلیل اور کثیر پر صادق، جس کے افراد کیا ہوتے ہیں؟ ایک دوسرے جیسے ہوتے ہیں. تو وہ مفہوم لقب تھا بھائی. اور یہاں پر بھی کہتے ہیں کہ یہاں پر بھی دونوں میں فرق ثابت ہے اس میں علم کی وجہ سے. اور اس میں علم وہ بعض فقہا کے نزدیک وہ تخصیص کا فائدہ دیتا تھا، امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک وہ تخصیص کا فائدہ نہیں دیتا. تو یہاں پر بھی عشرۃ مساکین یہ اسم عدد ہے اسماء عدد میں سے. عشرۃ مساکین کیا ہے؟ اسم علم ہے اسماء عدد میں سے. عشرہ کا لفظ وہو لا یوجب الا وجود الحکم عند وجوده، اور یہ ثابت نہیں کرتا مگر حکم کے وجود کو، عند وجوده اپنے وجود کے وقت. اس سے صرف اتنا پتا چلتا ہے کہ جب یہ ہے تو حکم بھی ہے. اس سے انتفاع، یہ جب نہ ہو تو انتفاع حکم پر یہ دلالت نہیں کرتا کہ یہ نہ ہو تو حکم، یعنی یہ عالم اس میں عالم منتفی ہو تو حکم بھی منتفی ہوگا، ایسا نہیں. بھائی دیکھیے، قسم کے کفارے میں عشرۃ مساکین کی بات آئی، اور عشرۃ مساکین عشرہ عدد ہے، اور عدد اس میں جنس ہے. بھائی عدد کیا ہے؟ اس میں جنس ہے کہ بھائی اس کے اجزاء الگ الگ کر دیں. بھائی اجزاء الگ الگ، تو افراد ایک جیسے ہیں یا نہیں؟ بھائی دس مسکین ہیں، دس ہر ایک مسکین ہے تو دس، تو یہ صرف اپنے افراد، یہ اپنے وجود کے وقت حکم کو ثابت کرتا ہے، لیکن اپنے انتفاع کے وقت یہ حکم کی نفی کر دے ایسا نہیں ہے. دس مسکین اگر ہوئے اور آپ نے ان کو کھانا کھلا دیا تو کفارہ قسم کا ادا ہو جائے گا یا نہیں؟ ہو جائے گا. دس مسکین جب وجود ہیں، موجود ہیں تو کفارہ بھی ادا ہے، لیکن دس مسکین نہ ہو تو کفارہ نہ ہو، ایسا نہیں. یہ اس بات حکم تو کرے گا اپنے وجود کے وقت، لیکن یہ اپنے انتفاع کے وقت انتفاع حکم نہیں کرے گا. مثلا صرف ایک مسکین ہے، آپ اس ایک ہی کو دس دن تک کھانا کھلاتے رہیں تو بھی کفارہ ادا ہو جائے گا. صرف پانچ مسکین ہیں، آپ ان کو دو دن کھانا کھلا دیں تو کفارہ ادا ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھو یہاں حکم لگایا گیا، یہاں پر کس چیز کا ذکر آیا؟ اسم عالم کا ذکر آیا. اور اسم عالم بعض فقہا کے نزدیک تو تخصیص پر دلالت کرتا تھا، لیکن ان کے نزدیک وہ چیز ہے تو حکم ہے، وہ چیز نہیں تو حکم بھی نہیں. لیکن امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک تو یہاں اس میں یہ ضابطہ ثابت نہیں. بھائی وہ شرط اور وصف کی بات تو امام شافعی رحمہ اللہ نے کی ہے، اس میں عالم کی بات انہوں نے، اور یہاں اس میں عالم آیا. اور اس میں عالم وہ فرماتے ہیں کہ اس میں عالم جب وہ موجود ہے تو حکم ہوگا، لیکن جب وہ منتفی ہو جائے تو حکم بھی منتفی ہو، ایسا نہیں. حکم بھی منتفی ہو جائے ایسا نہیں ہے. تو پھر جب یہ اصل کے اندر نفی حکم پر، نفی وجود پر نفی حکم نہیں آتا یہاں اصل میں، تو کسی دوسرے کی طرف اس کو کیسے متعدی کیا جا سکتا ہے؟ یہاں مفہوم مخالف معتبر ہی نہیں ہے. جب معتبر ہی نہیں ہے، ایک چیز ہے حکم ہی نہیں ہے، تو اس کو متعدی بھی نہیں کیا جا سکتا. بھائی اب دوبارہ دیکھیے بھائی، تو کہتے ہیں والطعام فی الیمین لم یثبت فی القتل، اور وہ تو طعام جو یمین میں ثابت ہے وہ قتل میں ثابت نہیں ہے. لأن التفاوت ثابت باسم العالم، اس لیے کیونکہ فرق ثابت ہے کس کے ذریعے؟ اسم عالم. یہاں کوئی شرط ذکر ہے؟ کوئی وصف ذکر ہے؟ اسم عالم ذکر ہے، تو اس کے ذریعے فرق آ جائے گا. وہو لا یوجب الا الوجود، اور وہ تو صرف کس کو ثابت کرتا ہے؟ وجود کو، کہ جب اسم عالم ہے تو حکم بھی ہے.
صرف وجود ثابت کر رہا ہے. اور جب اس میں علم نہ ہو تو انتفاء حکم ہو جائے, یہ ثابت نہیں کرتا بھائی. تو یہ صرف وجود کو ثابت کرتا ہے. اس لفظ عشرات مساکین اسم علم من اسماء العدد, اس لیے کیونکہ عشرہ مساکین کا لفظ جو ہے یہ اسم علم ہے اسماء عدد میں سے. وہ لا یجب الا وجود الحکم عند وجودہ, اور یہ ثابت نہیں کرتا مگر صرف حکم کے وجود کو اپنے وجود کے وقت. ولا ینفی عند نفیہ, اور یہ اس کی نفی نہیں کرتا اپنی نفی کے وقت. فاذا لم یجب النفی فی الاصل, جب یہ اصل کے اندر نفی کو ثابت نہیں کرتا. وہ ہوا کفارت الیمین, اصل کون؟ جب کفارہ یمین کے اندر یہ نفی کو ثابت نہیں کرتا. فکیف یعد الی الفرعی, تو اس کو کیسے متعدی کیا جا سکتا ہے فرع کی طرف بھائی. وہ ہوا کفارت القتل, اور وہ کیا ہے؟ کفارہ قتل. بخلاف الوصف, بخلاف کس کے؟ وصف کے. فانہ یوجب النفی عند نفیہ علی اصلہ, وہ نفی حکم کو ثابت کرتا ہے اپنی نفی کے وقت. علی اصلہ, کس پر؟ اپنی اصل پر, اپنے ضابطے پر. علامہ مہدنا, جو ہم نے جس کی تمہید بیان کی بھائی پیچھے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فرق سمجھ میں آیا؟ وصف اور شرط کی بات تھی تو کہتے ہیں وہاں ہم حکم کو متعدی کرتے ہیں. یہاں وصف کی خلاصہ یہ کہ وصف اور شرط, وہاں وصف اور شرط ہیں تو حکم ہے, وصف اور شرط نہیں تو حکم بھی نہیں. تو وہاں مفہوم مخالف ہمارے نزدیک معتبر ہے, تو جب تو اس کو متعدی بھی ہم کریں گے, وہ باقاعدہ ایک حکم شرعی ہے. اور یہاں پر بات ہے صرف کس کی؟ اس میں علم آیا ہے, اور اس میں علم وہاں پر تو ہمارے نزدیک مفہوم مخالف کا اعتبار ہی نہیں ہے. جب مفہوم مخالف کا اعتبار ہی نہیں ہے تو اس کو متعدی بھی نہیں کیا جا سکتا بھائی. وَإِنَّمَا قَيَّدَ الطَّعَامَ بِالْيَمِينِ, اور مقید کیا طعام کو یمین کے ساتھ. بھائی متن میں کیا آیا تھا؟ وَالطَّعَامُ فِي الْيَمِينِ. ماتن نے کیا قید لگائی طعام کے ساتھ؟ یمین کی. یمین میں جو طعام ہے اس کو آپ قتل میں کیوں نہیں ثابت کرتے؟ اس کا جواب دیا, وہ طعام جو ظہار میں ہے 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا, اس کو ذکر نہیں کیا. تو یمین کی قید لگا کر وہ طعام جو کس میں تھا؟ ظہار میں, اس کو نکال دیا. کیوں؟ کیا وجہ؟ یہ قید کیوں لگائی یمین کی, اس کو کیوں نکال دیا؟ کہتے ہیں اس لیے کہ امام شافعی رحمہ اللہ کی ایک روایت کے مطابق 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا یہ قتل میں بھی ثابت ہے. ایک امام شافعی رحمہ اللہ ایک روایت کے مطابق کیا کرتے ہیں؟ کفارہ قتل میں 60 مسکینوں کا ذکر تو نہیں, لیکن امام شافعی رحمہ اللہ وہ حکم وہاں پر بھی ثابت کرتے ہیں. تو چونکہ وہ وہاں ثابت کرتے ہیں تو اس میں ان پر اعتراض ہی واقع نہیں ہوتا اس روایت کے مطابق, تو لہذا اس لیے اس کو ذکر نہیں کیا. البتہ طعام یمین میں ان پر اعتراض ہوتا تھا, اس کا جواب دے دیا. وانما قید الطعام بالیمین, اور مقید کیا طعام کو یمین کے ساتھ. لان طعام الزہار وهو اطعام 60 مسکینا, اسی کیونکہ زہار کا جو طعام ہے اور وہ کھانا کھلانا ہے 60 مسکینوں کو. ثابت فی القتل, وہ ثابت ہے قتل میں بھی. فی روایت عن الشافعی رحم اللہ علامہ قیلہ, امام شافعی رحم اللہ سے ایک روایت کے اندر بنا بر اس کے جو کہا گیا ہے. وَعِنْدَنَا لَا يُحْمَلُ الْمُطْلَقُ عَلَى الْمُقَيَّدِ وَإِنْ كَانَ فِي حَادِثَةٍ وَاحِدَةٍ لِامْكَانِ الْعَمَلِ, اور ہمارے نزدیک بھائی امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک تو ضابطہ یہ تھا کہ مطلق کو محمول کیا جائے گا مقید پر, اگرچہ دو الگ الگ حادثوں میں ہی کیوں نہ ہو. ہمارے نزدیک ایک حادثے میں ہی کیوں نہ ہو, پھر بھی مطلق کو مقید پر محمول نہیں کریں گے. وَعِنْدَنَا لَا يُحْمَلُ الْمُطْلَقُ عَلَى الْمُقَيَّدِ, اور ہمارے نزدیک مطلق کو محمول نہیں کیا جائے گا مقید پر. وَإِنْ كَانَ فِي حَادِثَةٍ وَاحِدَةٍ, اگرچہ وہ دونوں ایک ہی حادثے ایک ہی مسئلے میں کیوں نہ ہو. بھائی کیوں نہیں محمول کیا جائے گا؟ کہتے ہیں لِامْكَانِ الْعَمَلِ بِهِمَا, بوجہ ان دونوں پر عمل کے ممکن ہونے کے. چونکہ دونوں پر عمل ممکن ہے, جب دونوں پر عمل ممکن ہے تو پھر کوئی ضرورت نہیں ہے مطلق کو مقید پر محمول کرنے کی. ہاں اگر عمل نہ ہو سکے پھر محمول کریں گے بھائی, اگر عمل نہ ہو سکے دونوں پر
تو پھر محمول کریں گے. اگر جب دونوں پر عمل ممکن ہے مطلق کے اطلاق پر اور مقید کے تقیید پر تو پھر محمول نہیں کریں گے ہمارے نزدیک. اذ لا تضاد ولا تنافی بینہما, اس لیے کیونکہ دونوں کے درمیان کوئی تضاد نہیں ہے, کوئی منافات نہیں ہے. دونوں پر جب عمل ممکن ہے تو دونوں میں کوئی تضاد نہیں اور دونوں میں کوئی تنافی نہیں. فیکون فی الظہار الصیام والتحریر قبل التماسی, پس ظہار کے اندر جو ہے روزے اور تحریر یعنی آزاد کرنا, قبل التماسی وہ اختلاط سے پہلے ہوگا یعنی صحبت کرنے سے پہلے ہوگا. والطعام اعم من ان یکون قبل التماسی او بعده, اور طعام جو ہے وہ عام ہوگا اس سے کہ وہ اختلاط سے پہلے ہو یا اختلاط کے بعد. طعام میں تو یہ قید نہیں, اور تحریر اور صیام میں من قبل ان یتماسا کی قید تھی, تو وہ مقید تھے اور یہ مطلق تھا اور دونوں پر عمل ہو سکتا ہے. مطلق کو کہ اسی طرح مطلق رکھ کر اس پر عمل ہو سکتا ہے اور مقید کے اوپر تقیید کے ساتھ عمل ہو سکتا ہے, تو لہذا اب ان کو محمول نہیں کیا جائے گا ایک دوسرے پر. وَإِذَا كَانَ ذَلِكَ فِي حَادِثَةٍ وَاحِدَةٍ, اور جب یہ ایک ہی مسئلے میں ہے کہ مطلق کو مقید پر محمول نہیں کیا جائے گا, ففی الحادثتین بالطریق الاولى, تو دو مسئلوں میں بطریق اولا محمول نہیں کیا جائے گا مطلق کو مقید پر. فیحکم فی القتل باعتاق رقبۃ مؤمنۃ, پس حکم لگایا جائے گا قتل کے اندر کس کے آزاد کرنے کا؟ رقبہ مومنہ کے آزاد کرنے کا حکم لگایا جائے گا قتل میں, کیونکہ وہ مسئلہ الگ اور یمین اور ظہار الگ. تو یہاں پر ہمارے نزدیک ایک مسئلے کے اندر مطلق کو مقید پر محمول نہیں کرتے, تو دو میں بطریق اولا محمول نہیں کریں گے. لہذا ظہار اور یمین میں رقبہ مطلقہ ہے تو وہاں رقبہ مطلقہ ہی رکھیں گے, اور قتل کے اندر رقبہ مومنہ ہے تو وہاں اس کو مقید اسی طرح عمل کیا جائے گا اور مطلق پر اطلاق کے ساتھ عمل کیا جائے گا. فیحمل فی القتل بعتاق رقبۃ مؤمنۃ, پس حکم لگایا جائے گا قتل میں اعتاق رقبہ مومنہ کا, وفی غیرہ بعتاق رقبۃ اور رقبۃ عامہ, اور اس کے علاوہ یعنی ظہار اور یمین کے اندر ایسے رقبہ کے اعتاق کا عام جو عام ہو. الا یکون فی حکم واحد, مگر یہ کہ یہ دونوں ایک ہی حکم میں ہو. مثل صوم کفارۃ الیمین, جیسے کہ کفارہ یمین کا روزہ ہے, ایک ہی حکم میں ہو پھر تو عمل ہی ممکن نہیں ہوگا. ایک جگہ سے پتہ چل رہا ہے ایک نص سے کہ یہ حکم مطلق ہے, اور دوسری نفس سے بعین ہی اسی حکم کا پتہ چل رہا ہے کہ یہ مقید ہے. اب ایک حکم پر وہ مطلق بھی ہو مقید بھی ہو یہ تو عمل ہو ہی نہیں سکتا, تو وہاں مجبوری ہوتی ہے, تو چنانچہ پھر ہم وہاں مطلق کو کس پر محمول کرتے ہیں؟ مقید پر. جیسے یمین کے کفارے کا روزہ ہے, فی قوله تعالی, اللہ تعالی کے اس قول میں, فمن لم یجد فصیام ثلاثۃ ایام, پس جو شخص نہ پائے یعنی وہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا اور غلام وغیرہ آزاد کرنا جو ہے وہ اگر اس کو میسر نہ ہو, فصیام ثلاثۃ ایامین, تو وہ روزے رکھے 3 دن, اور یہاں 3 دن کے ساتھ متتابعات کی قید نہیں, مسلسل کی قید نہیں, تو یہ مطلق ہوا. مطلق ہوا فإن قراءة العامة مطلقة, عام اکثر کی قراءت کیا ہے؟ مطلق ہے بھائی. وقراءة ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ, فصیام ثلاثۃ ایام متتابعات مقیدۃ بالتتابع, اور جبکہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی قراءت جو ہے فصیام ثلاثۃ ایام متتابعات, وہاں متتابعات مسلسل کی قید ہے, تو یہ مقیدتن بالتتابع, مقید ہے تتابع کے ساتھ, یہ روزے کیا ہیں؟ مقید ہیں تتابع پہ درپے ہونے چاہیے. والقراءتان بمنزلت الآیتین فی حق المعاملت, اور دو قراءتیں جو ہیں وہ دو آیتوں کے درجے میں ہوتی ہیں, فی حق المعاملت, کسی معاملے کے حق میں. دو اگرچہ یہی آیت ہے لیکن حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کی قراءت میں متتابعات کی قید موجود, تو وہ ہوا مقید,
اور عام جو قراتے ہیں ان میں مطلق کی قید وہ مطلق ہے. تو لہذا تو دو یہ دو اگرچہ ایک آیت ہے لیکن قراتیں تو دو آ گئیں, اور دو قراتیں کس کے درجے میں ہے؟ دو آیتوں کے درجے میں ہیں بھائی. فی حق المعاملتی ایک معاملے میں, تو گویا یوں سمجھو ایک آیت میں ایک چیز مطلق بیان ہوئی اور دوسری آیت میں وہی چیز بعینی ہی مقید بیان ہوئی. فیجب ہاہنا ان یقید قرات العامت ایضا بالتتابع, پس واجب ہوا کہ یہاں پر مقید کیا جائے عام قرا کی قرات کو کس قید کے ساتھ؟ تتابع کی قید کے ساتھ, اس کا اعتبار کیا جائے. لئن الحکم, اسی کیونکہ حکم وہو الصوم وہ اور وہ روزہ ہے. لا يقبل وصفین متضادین, وہ دو متضاد وصفوں کو قبول نہیں کرتا. جو کفارہ یمین ہے تین روزے, یا تو وہ مطلق ہو سکتے ہیں یا وہ مقید ہو سکتے ہیں. ایک ہی حکم مطلق بھی ہو مقید بھی ہو یہ نہیں ہو سکتا بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی؟ کیونکہ دونوں متضاد وصف ہیں, مطلق اور مقید ہونا ایک دوسرے کی ضد ہیں. یا تو ان کو مطلق ماننا پڑے گا یا مقید. فَإِذَا ثَبَتَ تَقْيِيدُهُ بَطَلَ اِطْلَاقُهُ, تو جب اس کی تقیید ثابت ہوئی تو اس کا اطلاق باطل ہو جائے گا. وَالشَّافِعِ رَحْمَ اللہ اِنَّمَا لَمْ يَحْمِلْ هَذَا الْمُطْلَقَ عَلَى الْمُقَيَّدِ, امام شافعی رحم اللہ محمول نہیں کرتے اس مطلق کو مقید پر. مع انه قاعدۃ مستمرۃ له, باوجود اس کے کہ یہ ان کا مستمرن قاعدہ ہے, استمرار کے ساتھ یہ قاعدہ ہے, یعنی دائمی قاعدہ ہے. اگر یہ ان کا دائمی قاعدہ ہے, کون سا پیچھے گزرا تھا کہ مطلق کو ہمیشہ کس پر محمول کریں گے؟ مقید پر. لیکن یہاں پر وہ مطلق کو مقید پر محمول نہیں کرتے. کیوں؟ کہتے ہیں لأنه لا يعمل بالقراءات الغير المتواترة مشهورة او احادا, اس لیے کیونکہ وہ عمل نہیں کرتے قراءات غیر متواترہ پر. بھائی سات قراتیں تو متواتر ہیں, اور حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو قرات ہے وہ متواتر نہیں, تو وہ غیر متواتر ہوئی, اور امام شافعی رحمہ اللہ غیر متواتر قرات پر عمل ہی نہیں کرتے. مشہورتن او احادن, چاہے وہ مشہور ہو یا احاد ہو. بھائی ایک متواتر ہوتا ہے, ایک مشہور, ایک احاد, یہ ہے ذہن میں, یعنی پہلے بیان ہو چکا. متواتر جس کو نقل کرنے والے اتنے زیادہ ہوں ہر طبقے کے اندر کہ ان کا اجتماع علی الکذب محال ہو, اور مشہور جس میں اتنے زیادہ روایت کرنے والے تو نہیں لیکن کسی بھی طبقے میں روایت کرنے والے تین سے کم نہیں, اور احاد جو کہ روایت کرنے والے کسی ایک یا تمام طبقوں میں تین سے کم ہو. بھائی فالمثال المتفق على قبوله, پس وہ مثال کے اتفاق ہے اس کے قبول کرنے پر. یہ تو مختلف ہی مثال تھی بھائی, ہمارے نزدیک یہاں مطلق و مقید پر محمول کریں گے, ان کے نزدیک محمول نہیں کریں گے. وہ مثال کے اتفاق ہے جس کے قبول کرنے پر. وہ قول علیہ السلام, حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے, لعرابی ان دیہاتی سے جامع مراتہ فی نہاری رمضان, وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے اس دیہاتی سے جس نے صحبت کی اپنی بیوی سے رمضان کے دن میں, متعمدن جان بوجھ کر, اس سے جو حضور علیہ السلام نے فرمایا سم شہرینی. یہ آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول بھائی, سم شہرین روزے رکھو دو ماہ. وفی روایتین, اور دوسری روایت میں آتا ہے سم شہرین متتابعین, دو ماہ کے لگاتار روزے رکھو. اب دیکھیے بھائی, ایک میں دو ماہ کے روزے مطلق ہیں, دوسرے میں دو ماہ کے روزے مقید ہیں لگاتار کی قید کے ساتھ. وحین اذن یرد علینا, تو اس میں آپ یہاں پر دونوں متتابعین کی قید کا اعتبار کرتے ہیں, ہم بھی کرتے ہیں اور امام شافعی, کیونکہ ایک ہی حکم بیان ہو رہا ہے. وہ روزے یا تو مطلق ہو سکتے ہیں یا مقید, ایک وصف ہی ہو سکتا ہے. جب مقید ثابت ہے تو اطلاق کیا ہوا؟ باطل ہوا. ان کے نزدیک بھی مسلسل روزے رکھنے پڑیں گے, امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک اور ہمارے نزدیک بھی. وحین اذن یرد علینا انکم اذا قررتم انہ یجب العمل بالحمل فی الحادثت الواحدت والحکم الواحد. اب ہمارے پر ایک اعتراض وارد ہوتا ہے. اعتراض یہ کہ اے احناف, آپ کا مذہب یہ ہے کہ ایک ہی حکم کے بارے میں اگر ایک حکم مطلق, ایک روایت کیا ہو, ایک نص مطلق ہو اور دوسری نص
مقید ہو ایک ہی حکم کے بارے میں تو آپ کیا کرتے ہیں؟ مطلق کو کس پر محمول کرتے ہیں؟ مقید پر. تو یہاں آپ کا ضابطہ ہم دکھاتے ہیں، آپ اپنے ضابطے پر عمل نہیں کر رہے، اس کے خلاف کر رہے ہیں. کس طرح؟ کہ صدقہ فطر کے بارے میں ایک حدیث میں آتا ہے ادو عن کل حر وعبد، کہ صدقہ فطر ادا کرو ہر آزاد اور ہر غلام کی طرف سے، غلام کے ساتھ کوئی قید نہیں ہے کہ وہ کافر ہو یا مومن ہو، ہر ایک کی طرف سے ادا کرو. اور دوسری حدیث میں آتا ہے ادو عن کل حر وعبد من المسلمین، ہر آزاد کی طرف سے اور ہر اس غلام کی طرف سے جو مسلمانوں میں سے ہو اس کی طرف سے ادا کرو. تو یہاں ایک میں مسلمان ہونے کی قید ہے، ایک میں مسلمان ہونے کی قید نہیں، تو ایک مقید ایک مطلق. تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ مطلق کو مقید پر محمول کرنا چاہیے. معلوم ہوا صدقہ فطر صرف مسلمان غلام کا ہونا چاہیے، کافر غلام کا نہیں ہونا چاہیے. لیکن آپ یہاں مطلق کو مقید پر محمول نہیں کرتے. بھائی سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو وحین ایدین یرید علینا، اور اس وقت ہمارے اوپر یہ اعتراض وارد ہوتا ہے کہ انکم اذا قررتم، کہ جب تم نے یہ مان لیا، یہ ثابت کر دیا کہ انہ یجب العمل بالحمل، کہ واجب ہے عمل کرنا حمل پر، واجب ہے عمل کرنا حمل پر، یعنی حمل کرنا واجب ہے. فی الحادثۃ الواحدۃ والحکم الواحد، ایک ہی حادثے اور ایک ہی حکم کے اندر. ففی قول علیہ السلام، تو حضور علیہ السلام کی اس قول کے اندر ادو عن کل حر وعبد، ادا کرو صدقہ فطر ہر آزاد اور غلام کی طرف سے. وقوله علیہ السلام، اور حضور علیہ السلام کی اس قول میں ادو عن کل حر وعبد من المسلمین، ادا کرو ہر آزاد اور ہر اس غلام کی طرف سے جو مسلمانوں میں سے ہو. یم بغی ان یحمل المطلق علی المقید، تو مناسب یہ ہے کہ محمول کیا جائے مطلق کو کس پر؟ مقید پر. اذ الحادثۃ واحدۃ، کیونکہ حادثہ اور مسئلہ ایک ہی ہے، وہ صدقۃ الفطر، اور وہ صدقہ فطر ہے. والحکم واحد، اور حکم بھی ایک ہی ہے، وہ ادا الصاع او نصفہ، ایک صاع یا نصف صاع کا ادا کرنا. فاجاب بقولہ، تو جواب دیا مصنف نے اس کا اپنے اس قول کے ذریعے. وفی صدقۃ الفطر، اور اس صدقہ فطر، وہ صدقہ فطر جو ہے، ورد النصان فی السبب، صدقہ فطر میں دو نصیں وارد ہوئی ہیں، دو نصیں آئی ہیں، یعنی دو حدیثیں آئی ہیں. فی السبب، کس کے اندر؟ سبب میں. ولا مزاحمت فی الاسباب، اور اسباب میں کوئی مزاحمت کوئی مقابلہ نہیں ہے بھائی. فوجب الجمع بینہما، تو واجب ہوا ان کے درمیان جمع کرنا. بھائی حکم کے اندر تو مزاحمت ہے، حکم یا تو مطلق ہو سکتا ہے یا ایک پر عمل ہو سکتا ہے، ایک وقت میں دونوں پر عمل ہو ہی نہیں سکتا. سبب، سبب ایک چیز کے دو ہو جائیں، تین ہو جائیں، چار ہو جائیں، دس ہو جائیں، اسباب میں تو کوئی تقاب مقابلہ نہیں ہے بھائی. لہذا، اور یہاں پر صدقہ فطر کے سبب میں کے بارے میں دو نصیں آئیں. پہلی نص بتلا رہی ہے کہ صدقہ فطر کا سبب مطلق رأس ہے. کیا بتلا رہی ہے؟ مطلق رأس، یہ سبب ہے، یعنی ذات، جتنے ذات، جتنے افراد ہوں گے ان سب کی طرف سے ادا کرو. اور دوسرا کیا بتلا رہی ہے؟ دوسری نص صدقہ فطر کا سبب ذات مسلم ہے بھائی. تو ایک میں سبب ذات مسلم، ایک میں سبب مطلق آیا، تو دونوں میں کوئی تعارض نہیں، وہ بھی سبب اور یہ بھی سبب. ہاں یہ اعتراض ہوتا ہے، پھر فائدہ کیا ہوا؟ مطلق کے اندر ہی مسلم بھی تو آ گیا تھا، الگ ذکر کرنے کا کیا فائدہ ہوا؟ تو جواب یہ کہ افضلیت بتلانے کے لیے، اس کی اہمیت بتلانے کے لیے بھائی، کہ اہم یہ ہے بھائی، یعنی یہ اہم ہے، یہ زیادہ لائق ہے سبب بننے کے. اگرچہ سبب کافر ذات بھی بن رہی ہے، کافر غلام بھی بن رہا ہے، لیکن یہ مسلمان زیادہ لائق ہے سبب بننے کے.
تو کہتے ہیں وفی صدقہ الفطر ورد النصان فی السبب، اور صدقہ فطر میں دو نصیں وارد ہوئی ہیں سبب کے اندر، ولا مزاحمت فی الاسباب، اور اسباب کے اندر تو کوئی مزاحمت کوئی مقابلہ نہیں ہے، فوجب الجمع بینہما، تو واجب ہوا ان دونوں کے درمیان جمع کرنا، یعنی انما قلنا، یعنی وہ جو ہم نے کہا کہ انہ یحمل المطلق علی المقید فی الحادثت الواحدۃ والحکم الواحد، وہ جو ہم نے کہا تھا کہ مطلق کو محمول کیا جائے گا مقید پر ایک ہی حادثے میں اور ایک ہی حکم میں، انما ہوا اذا وردا فی الحکم، جو یہ اس وقت ہے جب یہ دونوں ایک ہی حکم میں وارد ہوں، لتضادی بوجہ تضاد کے، وہاں تو تضاد تھا عمل ہی نہیں ہو سکتا تھا، واما اذا وردا فی الاسباب او الشروطی، اور اگر باقی جب اگر دو نصیں وارد ہوئی ہوں یا یہ مطلق اور مقید وارد ہوں، فی الاسباب کس کے اندر، اسباب میں اور یا شروط میں، فلا مزائقہ فیہ، تو اس میں کوئی مزائقہ نہیں بھائی، کوئی حرج نہیں اس کے اندر، ولا تضاد، اور اس میں کوئی تضاد نہیں، فیمکن ان یکون المطلق سببا بطلاقہ، بس ممکن ہے کہ مطلق جو ہے وہ سبب ہو اپنے اطلاق کے ساتھ، والمقید سببا بتقیده، اور مقید سبب ہو اپنی تقیید کے ساتھ، فالحاصل حاصل یہ کہ ان فی اتحاد الحکم والحادثه یجب الحمل بالاتفاق، کہ حکم اور حادثہ جب دونوں متحد ہوں تو واجب ہے حمل کرنا بالاتفاق، ہمارے نزدیک بھی مطلق کو کا حمل کس پر ہوگا، مقید پر، جب حادثہ بھی ایک ہو اور حکم بھی ایک ہو، اور امام شافعی رحمہ کے نزدیک بھی، وفی تعددہما لا یجب الحمل بالاتفاق، اور جب دونوں متعدد ہوں یعنی حادثے بھی دو ہوں اور حکم بھی دو ہوں، تو پھر لا یجب الحمل بالاتفاق، تو پھر حمل واجب نہیں ہے بالاتفاق، وفیما سواہما اختلاف، اور ان کے علاوہ میں اختلاف ہے، و تحقیق ذالک فی التوضیح، اور تحقیق اس کی کس کے اندر ہے، توضیح کے اندر ہے، ثم شرع فی جواب الشافعی رحمہ اللہ، پھر شروع ہوئے مصنف امام شافعی رحمہ اللہ کا جواب دینے میں، فقال پس فرمایا، ولا نسلم ان القید بمعنی الشرطی، اور ہمیں یہ تسلیم ہم یہ تسلیم نہیں کرتے کہ قید کس کے معنی میں ہوتی ہے، شرط، آپ نے کہا تھا وصف کس کے معنی میں ہوتا ہے، شرط، وصف ہے تو حکم ہے، وصف نہیں تو حکم بھی نہیں، ہمیں اولاً تو یہ بات ہی تسلیم نہیں ہے کہ قید یعنی وصف کس کے معنی میں ہوتا ہے، شرط، لأن الوصف قد يكون اتفاقيا، اسی کیونکہ وصف کبھی کبھار کیا ہوتا ہے، اتفاقی ہوتا ہے، جیسے اللہ کے اس قول میں آیا تھا، وربائبکم اللاتی فی حجورکم، یہاں وصف کیا ہے، اتفاقی ہے، وقد يكون بمعنی العلتی، اور کبھی کبھار وصف کس معنی میں ہوتا ہے، علت کے معنی میں ہوتا ہے، جیسے السارق اور الزانی، اور کبھی کبھار جو ہے وصف جو ہے کشف کے لیے ہوتا ہے، یعنی اسی موصوف کے معنی کو کھولنے کے لیے، جیسے مثال گزری تھی بھائی، الجسم العریض الطویل العمیق، تو العریض الطویل العمیق یہ صفت ہے جسم کی، اور اسی کے معنی کو کھول کر بیان کر رہی ہے، کیونکہ جسم کہتے ہی کس کو ہے، جس میں طول عرض اور عمق ہو بھائی، اول المدح، اور کبھی صفت کس لیے ہوتی ہے، مدح کے لیے ہوتی ہے، جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم بھائی، یاد رکھیے نکرہ کے اندر صفت آئے تو وہ تخصیص کا فائدہ دیتی ہے، تخصیص کا فائدہ، اور معرفہ کے اندر معرفہ کی صفت لائی جائے تو وہ توضیح کا فائدہ دیتی ہے، توضیح کا معنی یہ ہے غیر کے احتمال کو ختم کر دیتی ہے، مثلا میں نے کہا جاءنی زید العالم، آیا میرے پاس وہ زید جو عالم ہے، عالم ہے، تو العالم اس زید کے اندر عالم ہونے کا بھی احتمال تھا اور عالم نہ ہونے کا بھی احتمال تھا، تو العالم صفت نے آ کر کیا کر دیا، غیر عالم ہونے کے احتمال کو ختم کر دیا، تو دیکھو زید ہے معرفہ، معرفہ کی جب صفت لائی جائے وہ کس چیز کا فائدہ دیتی ہے، توضیح کا، توضیح کا کیا معنی، غیر کے احتمال کو ختم کر دیتی ہے، غیر کے احتمال کو، تو یہاں سے کس احتمال کو ختم کیا العالم نے، غیر عالم ہونے کو، اچھا لیکن اگر یہی صفت پہلے سے معلوم ہو آپ کو، آپ کو پہلے سے پتا کہ زید عالم ہے، میں پھر بھی کہتا ہوں جاءنی زید العالم، تو پھر یہ کس لیے ہوگی، یہ مدہ کے لیے ہوگی بھائی، کیونکہ آپ کو پہلے سے پتا ہے زید عالم ہے، اس میں غیر عالم ہونے کا احتمال آپ کے نزدیک ہے ہی نہیں، تو یہ جو میں پھر صفت لایا یہ کس لیے ہوگی، مدہ کے لیے، سورت سمجھ میں آگئی بھائی، اسی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کی دو صفات ذکر کی گئیں، الرحمن الرحیم،
اور لفظ اللہ ہے معرفہ، اور معرفہ کی صفت آئے تو کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ توضیح. توضیح کا کیا معنی ہوتا ہے؟ غیر کے احتمال کو ختم کر دینا. لیکن یہاں پر یہ الرحمن اور رحیم جو صفات ہیں یہ توضیح کے لیے نہیں ہیں، یہ مدہ کے لیے ہیں. توضیح کے لیے اس لیے نہیں کیونکہ اللہ کی ذات رحمان اور رحیم ہے، وہاں غیر رحمان یا غیر رحیم ہونے کا امکان احتمال ہی نہیں ہے. اللہ کی ذات تو ارحم الراحمین ہے، تو لہذا توضیح کے لیے یہ صفت نہیں. جب توضیح کے لیے نہیں تو کس لیے ہے؟ مدہ کے لیے ہے. اسی طرح اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیطان کی صفت رجیم لائی گئی، اور شیطان معرفہ، اور رجیم صفت معرفہ کی لائی گئی، اور معرفہ کی صفت لائی جائے تو وہ توضیح کا فائدہ دیتی ہے، اور توضیح کا کیا معنی ہوتا ہے؟ غیر کے احتمال کو ختم کر دینا. لیکن یہاں پر یہ صفت جو ہے توضیح کے لیے نہیں بلکہ یہ مذمت کے لیے ہے. توضیح کے لیے اس لیے نہیں کیونکہ شیطان کے اندر غیر رجیم ہونے کا احتمال ہے ہی نہیں، شیطان جو ہے وہ مردود ہی مردود ہے، کسی بھی درجے میں وہاں غیر مردود ہونے کا احتمال نہیں بھائی. تو ہم کہتے ہیں لا نسلم ان القید بمعنی شرطی، ہم یہ تسلیم نہیں کرتے کہ قید شرط کے معنی میں، یعنی وصف شرط کے معنی میں ہوتا ہے، کیونکہ وصف تو بہت سی باتوں، کبھی کس لیے آتا ہے؟ اتفاقی طور پر وصف لایا جاتا ہے، کبھی وصف علت کے درجے میں ہوتا ہے، کبھی وہ کشف کے لیے ہوتا ہے، کشف کا معنی کھولنا، یعنی وہی موصوف کے معنی کو کھول کر بیان کرتا ہے. کبھی وصف کس لیے ہوتا ہے؟ مدہ کے لیے ہوتا ہے. کبھی وصف کس لیے ہوتا ہے؟ مذمت کے لیے. تو لہذا یہ جب یہ مختلف مقاصد کے لیے ہوتا ہے تو لہذا یہ کہنا کہ وصف ہے تو حکم ہے، وصف نہیں تو حکم بھی نہیں، یہ درست نہیں بھائی، یہ ہمیں تسلیم نہیں. وَلَئِن كَانَ، اور اگر ہو ایسا، یعنی اگر ہم یہ تسلیم بھی کر لیں کہ وصف کس کے معنی میں ہے؟ شرط کے معنی میں ہے، فلان اسلم، تو پھر ہمیں یہ بات تسلیم نہیں ہے کہ انہ یوجب النفی، کہ وہ کس کو ثابت کرتا ہے؟ نفی کو، کہ جب وہ نہیں ہوگا تو حکم بھی نہیں ہوگا، یہ پھر ہمیں تسلیم نہیں ہے بھائی. لان المتنازع فیہ ہوا شرط النحوی، اس لیے کیونکہ متنازع فی یعنی جس میں تنازع ہے، جس میں جھگڑا ہے، وہ شرط نحوی ہے. وہ شرط نحوی الذی تدخل علیہ الادوات، جس پر ادوات داخل ہوں، یعنی ادوات شرط بھائی ان وغیرہ، جس پر ان وغیرہ داخل ہوتے ہیں وہ شرط نحوی جو ہے، ان ضربت زیدن فاکرم عمرن، شرط کون؟ ان ضربت زیدن، کس سے پتا چلا آپ کو؟ ان سے. تو دیکھا یہ ادوات شرط بتلاتے ہیں، شرط یہ شرط ہے. تو کہتے ہیں اختلاف اور جھگڑا تو اس شرط کے اندر ہے، اس شرط نحوی میں ہے جس پر ادوات شرط داخل ہوتے ہیں. ولا تاثیر لنفیہ فی نفی الحکم، اور اس شرط کی کوئی تاثیر نہیں ہے، وہ کوئی اثر نہیں دکھاتی، لنفیہ فی نفی الحکم، اس کی نفی کی وجہ سے نفی حکم ہو، اس کی وجہ سے نفی شرط کی وجہ سے نفی حکم ہو، اس میں شرط اثر نہیں ڈالتی، اثر نہیں دکھاتی. تو جب شرط نہیں دکھاتی تو جو شرط جیسا ہے وہ بطریق اولا نہیں ہوگا. تو جھگڑا تو کس میں ہے؟ شرط میں ہے. باقی وصف تو آپ نے یہ کہا نا شرط جیسا ہے، تو پہلے شرط کے اندر تو یہ بات ثابت کر دیں کہ شرط کی نفی ہوگی تو حکم کی بھی، ہمیں شرط میں یہ بات تسلیم نہیں ہے. یہ ٹھیک ہے شرط ہے تو حکم بھی ہے، لیکن شرط نہ ہو تو حکم بھی نہ ہو، ایسا یہ بات ہمیں تسلیم نہیں ہے. لِأَنَّ نَفْيَ الْحُكْمِ نَفْيٌ أَصْلِيٌّ لَا شَرْعِيٌّ عَلَى مَا قَدَّمْنَا، اس لیے کیونکہ نفی حکم جو ہے وہ نفی اصلی ہے، نہ کہ نفی شرعی بنا بر اس کے جو ہم نے مقدم ذکر کر دیا، پہلے ذکر کر دیا. وَلَئِن كَانَ، اور اگر ایسا ہو، پہلی بات کیا کہی ہے انہوں نے کہ ہمیں تو یہ بات ہی تسلیم نہیں، وصف کس کے درجے میں ہے؟ شرط کے درجے. اگر یہ بات ہم تسلیم کر لیں کہ وصف شرط کے معنی میں ہے تو پھر ہمیں یہ تسلیم نہیں کہ وصف کی نفی سے حکم کی بھی نفی. اگر ہم یہ بھی تسلیم کر لیں کہ وصف کی نفی سے حکم کی نفی ہوگی تو پھر بھی ایک حکم دوسری جگہ تب ہی ثابت کریں گے آپ جب دونوں چیزوں میں مماثلت ہو. ایک چیز دوسری چیز جیسی ہوگی
تو اس کا حکم وہاں بھی لگائیں گے. جب ایک چیز اس جیسی ہی نہیں, مماثلت ہی نہیں دونوں میں, تو حکم بھی نہیں لگا سکتے. لہذا ایک طرف ہے قتل, ایک طرف ہے زہار. قتل اور زہار ایک جیسی چیزیں ہی نہیں ہیں. قتل سب سے بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے اور زہار اس جتنا بڑا گناہ نہیں ہے. تیسری طرف یمین ہے, اس کا درجہ اس سے بھی کم ہے بھائی. تو لہذا مماثلت ثابت کر دیں تو پھر ہم تعدی حکم کو بھی مان لیں گے. اول تو ان تو ہمیں یہی تسلیم نہیں کہ وصف شرط کے درجے میں. اگر تسلیم کر لیں تو پھر یہ تسلیم نہیں کہ حکم وصف کی نفی سے حکم کی بھی نفی. اگر یہ بھی ہم تسلیم کر لیں کہ ٹھیک ہے وصف کی نفی سے حکم کی بھی نفی ہو جائے گی, آپ اس حکم کو متعدی بھی کر سکتے ہیں, لیکن پہلے مماثلت تو بتاؤ کہ یہ دونوں چیزیں ایک جیسی ہیں. یہ اس جیسی ہوگی تو حکم کو بھی کیا کر دینا, متعدی کر دینا. جب ایک جیسی نہیں تو حکم بھی متعدی نہیں ہوگا. وَلَئِن كَانَ, اور اگر یہ دونوں, اگر یہ بھی ایسا ہو بھی, تو فَإِنَّمَا يَصِحُّ الْاِسْتِدْلَالُ بِهِ عَلَىٰ غَيْرِهِ, تو صحیح ہے استدلال کرنا اس کے لیے اس کے علاوہ پر, ان صحت المماثلت, اگر مماثلت صحیح ہو یعنی درست ہو. وَلَيْسَ كَذَلِكَ, اور ایسا نہیں ہے. فَإِنَّ الْقَتْلَ مِنْ أَعْظَمِ الْكَبَائِرِ, اسی کیونکہ قتل اعظم کبائر میں سے ہے بھائی, کبیرہ گناہوں میں سے بڑا گناہ ہے بھائی, شرک کے بعد بھائی. یعنی لو سلمنا, یعنی اگر ہم تسلیم کر لیں, نفی الحکم فی الاصل المنصوصی, نفی حکم کو تسلیم کر لیں کس کے اندر, اصل, اس اصل کے اندر جو منصوص ہے جس پر نص لائی گئی ہے. لیکن لا نسلم المساوات بینہ وبین المسکوتی, یعنی اگر اس میں اگر ہم تسلیم کر بھی لیں کہ نفی وصف سے نفی حکم ہوگا, لیکن پھر دوسرے میں ہمیں تسلیم نہیں کیونکہ وہاں مساوات نہیں ہے بھائی. لیکن لا نسلم المساوات بینہ وبین المسکوتی, لیکن ہمیں تسلیم نہیں ہے مساوات, برابری اس کے درمیان جو منصوص ہے, وہ بین المسکوت, اور جو مسکوت ہے جس پر سکوت کیا گیا, حتی یحمل علیہ, یہاں تک کہ اس کو اس پر محمول کیا جائے. فإن القتل من اعظم الكبائر, اسے کیونکہ قتل اعظم کبائر میں سے ہے, فیمکن ان تشترط فیہ رقبۃ المؤمنہ, تو ممکن ہے, یہ ممکن ہے اس کے اندر رقبہ مؤمنہ کی شرط لگائی جائے. بخلاف الزہار, بخلاف زہار بھائی, دیکھیے اطلاق کے اندر وسعت ملحوظ ہوتی ہے. جب ایک چیز مطلق اللہ کی طرف سے مطلق حکم دیا جا رہا ہے کہ مطلق رقبہ آزاد کر دو, معلوم ہو اللہ کی طرف سے سہولت مطلوب ہے کہ جو بچہ کافر مل جائے اسے آزاد کر دو, مومن مل جائے تو اسے آزاد کر دو. اور یہ جو تقیید مقید ہوتا ہے, یہاں تنگی اور سختی مقصود ہوتی ہے کہ یہی والا کرنا ہے کسی اور کو, یعنی مومن ہی کو آزاد کرنا ہے, کسی اور کو آزاد نہیں کرنا. تو قتل چونکہ بڑا گناہ ہے تو اس کے اندر مقید ذکر کیا گیا سختی, کہ یہی مومن غلام آزاد کرنا ہے کسی اور کو نہیں, اور وہ ادنا درجے کے گناہ تھے, لہذا وہاں پر مطلق رکھا گیا کہ جو بھی غلام مل جائے اس کو کیا کر دو, آزاد کر دو, تو کفارہ ادا ہو جائے گا. تو قتل جو ہے وہ اعظم کبائر میں تھے. فیمکن ان تشترط فیہ رقبۃ المؤمنہ, تو ممکن ہے کہ اس کے اندر شرط لگائی جائے رقبہ مؤمنہ کی, بخلاف الزہار والیمین, بخلاف زہار اور یمین کے. فینہما صغیرتان, پس وہ دونوں صغیرہ ہیں. یمکن جبرہما بالرقبۃ المطلقۃ, ممکن ہے ان دونوں کی تلافی رقبہ مطلقہ کے ذریعے, عام من ان تکون کافرۃ او مؤمنۃ, اس حال میں کہ وہ رقبہ مطلقہ عام ہو اس سے کہ وہ کافر ہو یا مومن ہو. وَأَيْضًا تَوْزِعُ كُلٍّ مِّنْهُمَا مُخْتَلِفٌ, اور نیز ہر ایک کی تقسیم بھی مختلف ہے, ہر ایک کی تقسیم, جو کفارہ اللہ ذکر فرما رہے ہیں دو دو تین تین چیزیں مختلف طریقوں سے اللہ ذکر فرما رہے ہیں. دیکھو, فَإِنَّ فِي الْقَتْلِ حُكِمَ أَوَّلًا بِتَحْرِيرِ, اسی کیونکہ قتل کے اندر حکم دیا گیا پہلے آزاد کرنے کا, غلام آزاد کرو, ثم بالصوم, پھر آگاہ گیا اگر غلام میسر نہ ہو تو پھر بالصیام فی شہرین, حکم دیا گیا روزوں کا دو ماہ میں یعنی مسلسل. وفی الزہار, اور زہار میں حکم اولا بتحریری, پہلے حکم دیا گیا غلام آزاد کرنے کا, ثم بالصیام فی شہرین, پھر اگر وہ میسر نہ ہو تو پھر دو ماہ میں روزے رکھنے کا, ثم بإطعام ستین مسکینا, پھر اس کے بعد 60 مسکینوں کو کھانا کھلانے کا حکم دیا گیا. وفی الیمین خیر اولا, اور قسم کے اندر جو ہے پہلے اختیار دیا گیا, بین اطعام عشرت او کسوتہم او تحریر رقبت, اختیار دیا گیا 10 مسکینوں کو کھانا کھلانے اور یا ان کو کپڑے پہنانے یا غلام آزاد کرنے کے درمیان اختیار دیا گیا, جو بھی ان میں سے چاہو کر لو. ثم ان لم يتيسر هؤلاء, پھر اگر ان میں سے کوئی بھی میسر نہ ہو, فصيام ثلاثه ايام, پھر تین روزے ہیں ان کا حکم دیا گیا. فاللہ تعالی العالم بمصالح حل عبادی, بس اللہ تعالی وہ جاننے والے ہیں اپنے بندوں کی مصلحتوں کو,
وحکمتہم اور ان کی حکمتوں کو، قد حکم بما شاء فی کل جنایت علی حالها، تحقیق اللہ نے حکم دیا جو چاہا ہر جنایت کے اندر اس کے حال پر، جنایت جس حال جس قسم کی تھی اللہ نے اسی طرح کا حکم دیا، فلا ينبغي لنا ان نتعرض لشيء منها، پس ہمارے لیے مناسب نہیں ہے کہ ان میں سے کسی چیز کے پیچھے پڑیں، او نحمل نص احدهما على الاخر بالاطلاق والتقييد، اور یہ کہ محمول کریں ان میں سے ایک کی نص کو ہم دوسرے پر اطلاق اور تقييد کے ساتھ، کہ ایک مطلق ہے تو ہم اس کو کس پر مقید محمول کر لیں، مقید پر، ہمیں اس کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے، جب اللہ نے ایک چیز کو مطلق رکھا ہے تو اس کو بھی مطلق رہنے دو، جس کو مقید رکھا ہے اس کو مقید رکھیں، فان فيه تزييع الاسرار التي اودعها فيه، پس کیونکہ اس کے اندر کہ اگر ہم ایک کا حمل دوسری پر کر دیں تو اس میں تزیع الاسرار، ضائع کرنا ہے ان اسرار کو، التی اودعہا فیہا، جو اللہ نے اس کے اندر ودیعت رکھے ہیں، ہر چیز اللہ نے ہر ایک کا الگ الگ حکم دیا ہے تو ہر ایک کے اپنے اسرار اپنی حکمتیں ہیں، اللہ نے ہر ایک میں اس کی حکمت کے موافق اپنی حکمت کے موافق حکم دیا ہے بھائی، تو اگر ہم ایک کو دوسرے پر محمول کریں گے تو وہ اسرار جو اللہ نے ان میں رکھے ہیں ان کو گویا کہ ضائع کرنا ہے۔ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔